السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يسمع بي احد من هذه الامه يهوديا كان او نصراني ثم لم يؤمن بالذي ارسلت به الا دخل النار، او كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال الله تعالى: يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين. وقال تعالى: هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. قران مجید کی چند آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سے ہی طرح سے بات کہنے کی، ہم سب کو سننے کی، پھر ہم سب کو سمجھنے کی، اور پھر اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یاسر بھائی جن کی دعوت کو میں اس مسجد میں بیان کر رہا ہوں، انڈا موڑ کے رہنے والے تھے، اردو ماحول میں پڑھے پڑھے زندگی بھر اردو بولتے رہے، اب اردو کا ایسا بیڑا غرق کیا انہوں نے، کہہ رہے تھے کہ میں اردو کے اندر بات کروں گا آپ سے، اردو کے اندر اس کی پتہ نہیں کیسے بات کر رہی ہے. آپ حضرات سے میری گزارش ہے، دیکھو اپنے مذہب سے رشتہ قائم رکھنا چاہتے ہو تو اپنی مدر لینگویج، اپنی مادری زبان سے رشتہ جوڑ کے رکھو. آپ انگلش سیکھیں گے تو سیکھیں گے، آپ نہیں بھی سیکھیں گے آپ کو آ جائے گی، یہاں تو بچہ بچہ فر فر انگلش بول رہا ہے. پاکستان میں ہم لوگوں کو انگلش سیکھنے کی ترغیب دیتے ہیں دینی مدارس کے طلبا کو، یہاں ہم آپ کو اردو سیکھنے کی ترغیب دیں گے. انگلش تو آپ کو آئی جائے گی، اردو ہے، ہندی ہے، یہ اپنی مدر لینگویج کوئی بھی، پشتو ہو، پنجابی ہو، سندھی ہو، آپ سیکھیں اور اس سے رشتہ جوڑ کے رکھیں، ورنہ آپ کے اپنے اسلاف سے، اپنے اکابر سے، اپنے خاندان سے رشتہ ختم ہو جائے گا. یہ رشتہ ختم ہونے سے کیا نقصان ہوگا؟ مذہب سے رشتہ کمزور ہوگا. دیکھو مسلمان کیوں ہیں، یہاں 99% لوگ وہ ہوں گے جو کنورٹڈ نہیں ہے، بلکہ اس لیے مسلمان ہیں کہ ان کے والدین مسلمان تھے. تو اگر آپ کا اپنے خاندان سے ہی رشتہ کٹ گیا، میرے جو ریلیٹیو یہاں رہے ہیں بہت پہلے سے، ان کی نسلیں یہاں، وہ تو ہم نے بس اتنا پتہ ہے ان کو کہ یہ ہمارے خاندان کے کچھ صاحب تشریف لائے ہوئے، ان کا ریلیشن تو اب زبان بیریئر جو تھا نا، لینگویج بیریئر بہت بڑا بیریئر ہوتا ہے. دنیا کے ہر بیریئر کو توڑا جا سکتا ہے، لیکن لینگویج بیریئر ایک ایسا بیریئر ہے، ایک ایسی رکاوٹ ہے کہ اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا. اس سے آپ کی نسلیں تباہ ہو جائیں گی، برباد ہو جائیں گی، آپ کا رشتہ دین اور مذہب سے جملہ کمپلیٹ کرنا پڑے گا آپ کو، دین اور مذہب سے آپ کا رشتہ کیا ہو جائے گا؟ ختم، برباد. تو اس لیے خدا کا واسطہ، اس کو فرض سمجھ کے، دینی اور مذہبی فریضہ سمجھ کے آپ اپنے بچوں کو اردو، پشتو، پنجابی، جو بھی آپ کے گھر میں زبان بولی جا رہی ہے وہ سکھاؤ، وہ آسان ہے آپ کے لیے. اصل میں تو عربی آنی چاہیے ہم سب کو، اس کی میں ترغیب اس لیے نہیں دے رہا کہ وہ عربی لینگویج سیکھنا ظاہر ہے ٹائم لگے گا اس میں، جیسے میں گوروں کو تھوڑی کہوں گا کہ اردو سیکھو، ان کے لیے مشکل ہے بھائی. تو اب عربی ہماری چونکہ مدر لینگویج نہیں ہے، مدرسوں میں تو ہم پڑھ لیتے ہیں، سیکھ لیتے ہیں، لیکن ہر بچہ تو مدرسے میں ہی جاتا ہے، اسکول میں بھی جاتا ہے، تو مدر لینگویج کو بچانا آسان ہوتا ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے بچوں کو سکھائیں، بچا کے رکھیں، ان سے اردو بولتے رہیں تاکہ وہ بچپن سے ہی اردو سیکھیں، ورنہ یہ نہیں ہوگا اردو کے اندر بات کریں گے پھر وہ بیٹھ گئے. تو اور ہم مرزا غالب والی اردو تھوڑی کہہ رہے ہیں، تو آپ سے وہ کہتے ہیں جو ابا بول رہے ہیں، جو اماں بول رہی ہیں، جو دادی نانی بولتی رہی ہیں، وہ والی زبان سیکھ رہے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے. خیر، میں نے جو قرآن مجید کی آیات پڑھی ہیں میں ان پر کچھ بات آپ کے سامنے پیش کروں گا. دیکھیں، ابھی جو قاری صاحب تلاوت کر رہے تھے، کئی دفعہ میں نے ایک مضمون سوچا ہوا ہوتا ہے، اللہ سے دعا کر رہا ہوتا ہوں کہ اللہ جو بات لوگوں کے زیادہ فائدے کی ہو وہ کہلوا دے زبان سے، تبھی اللہ ہر بیان میں چار شادیاں کہلوا دیتا ہے.
اور دوسری بات یہ کہ یہاں ایک ریئل صاحب سے ملے اور جتنے بھی مرد آپ کے بیان میں سننے کے لیے آئے ان کا جگر ہے جگر، کیونکہ وہ گھر میں بیویوں کو پسند نہیں تھا کہ وہ آئے ہیں شوہر، ان کا جگر ہے کہ وہ پھر بھی آئے، یہ جگرا چیتے کا جگر وہ ہے نا، ایک ملی نغمہ چل رہا ہے پاکستان میں، تو آپ لوگوں کو انہوں نے چیتے کا جگر دیا ہے کہ بیگمات ناراض ہیں پھر بھی آپ آ گئے ہیں، تو بڑا جگر جن دل گردے کا نام ہے، بہت سی جگہ میری مسجد میں پابندی ملی تھی اس چکر پچھلے لاسٹ دو تین مہینے پہلے جب میں یو ایس اے میں آیا تھا تو ایک مسجد میں خواتین نے باقاعدہ پابندی رکھ لیا کہ لگوائی باقاعدہ، حالانکہ میں بھائی یہاں پر شہروں کی بات کہاں کرتا ہوں، یہاں تو غیر قانونی ہے یا قصور ہے، یہاں کی مجھے بھی پکڑے گئے یہ لوگ کہ ہمارے قانون کے خلاف ورزی کر رہے ہیں، تو یہ باتیں تو ہمارے ممبر کی ٹھیک ہیں، یہاں تو میں ایسی باتیں کرتا ہی نہیں، تو کیسے کرتا ہوں وہ بھی میں ان شاء اللہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اچھا بھائی دیکھو، میں نے قرآن مجید کی جو آیات آپ کے سامنے پڑھی ہیں، قاری صاحب نے ماشاء اللہ کتنی پیاری تلاوت کی، تو دیار کفر میں اتنی خوبصورت تلاوت سننے کو ملتی ہے، تو اذان اتنی مزے کی لگی، اتنا مزہ آیا اذان سننے میں، یار اللہ کا نام ہر جگہ ہی بلند ہو رہا ہے بھائی، ہر جگہ ہی اللہ کا نام، حی علی الصلاح آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح آؤ کامیابی کی طرف، ایسے زور سے ندا لگائی ہے مؤذن، اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے، لا الہ الا اللہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ اذان کیا ہے؟ اسلام کے زندہ ہونے کی دلیل، اسلام کے زندہ ہونے کی، کوئی مذہب اس طرح سے زندہ نہیں ہے بھائی، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کلیم اللہ کو بھیجا، کیسی محنت کی موسیٰ علیہ السلام نے، کتنی قربانیاں دیں، لیکن بنی اسرائیل موسیٰ علیہ السلام کا دین محفوظ نہیں رکھ سکے، آج نہیں ہے آپ جائیں یہودیت کی تعلیمات مست ہو چکی، چند چیزیں رہ گئی ہیں، دو چار ٹوپی بھی سمٹ سمٹ کے اتنی سی ہو گئی، پہلے پوری پگڑیاں ہوتی تھیں، پھر وہ لبرل ہوئے یہودی تو پگڑیوں سے ہوتے ہوتے ٹوپی آئی، ٹوپی سے ہوتے ہوتے اتنا سا ایک وہ رہ گیا، بس وہ اسٹیکر لگا دیتے ہیں بیچارے چھوٹا سا اس سے لگتا ہے ٹوپی ہے، ہمارے یہاں بھی مسلمانوں کے سروں سے ٹوپیاں آہستہ آہستہ شارٹ ہوتے ہیں، جیسے دوپٹے شارٹ ہوئے نا پہلے خواتین کے سروں پہ، پہلے برقعے ہوتے تھے پھر وہ مختصر ہوتے ہوتے، اب اتنا باریک سا دوپٹہ وہ بھی گلے میں ہی ہوتا ہے اکثر، بہت معذرت خواتین کے ساتھ، سر پہ ہونا چاہیے تھا وہ کہاں رہ گیا، گلے میں رہ گیا، تو ہم اس پہ بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یار چلو اتنا تو ہے، دوپٹے کا لفظ سے تو واقف ہے نا، یہ بھی غنیمت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بھائی ہم سے پہلے دین عیسائیوں کو بھی دیا تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزے کیسے ظاہر ہوئے، عیسائیوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے کہ ماں کی گود میں بچہ بول رہا ہے، گواہی دے رہا ہے، دیکھو دنیا میں نا تین بڑے مذہب ہیں آپ سب کو پتہ ہی ہے، عیسائیت سب سے زیادہ ہے، اسلام اور پھر یہودیت، بڑے اس سینس میں کہ یعنی جن کے پاس کچھ ہے، کوئی لاجک کی باتیں ہیں جن کے پاس، باقی دنیا میں جتنے مذاہب آپ کو نظر آئیں گے وہ تو ایسے عجیب سی کچھ بالکل ہی نیچر کو اپیل ہی نہیں کرتے، جیسے بت پرستی ہے وہ تو نیچر ہی کو اپیل نہیں کرتی ہے، اور ان کی آسمانی کتابیں آپ پڑھیں تو سمجھ میں ہی نہیں آتا کہ کیا ہے، لیکن دنیا میں جو حکومتیں کی ہیں نا تین مذاہب نے کی ہیں بہت بڑے پیمانے پر، ایک یہودیوں نے کی حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں دنیا میں حکومت کی انہوں نے، اس کے بعد عیسائیوں کا زمانہ آیا، پوری دنیا میں کس نے حکومت کی، ان سے بول رہے ہیں اتنی تو اردو آتی ہے، آپ نا جب میں جملہ ادھورا چھوڑتا ہوں نا تو اس کو آپ نے کمپلیٹ کر رہا ہے، جس سے مجھے لگے کہ آپ میرے ساتھ ہیں، ہاں ایسا نہ لگے میں کہ میں ٹی وی میں آ رہا ہوں پروگرام میں، تو کس نے حکومت کی دنیا میں، اس کی یہودیوں کے بعد عیسائیوں، ایک زمانے میں عیسائیوں کا ڈنکا بچتا تھا، بہت زبردست مذہبی حکومت، مذہبی
مذہب نے حکومت کی باقاعدہ. اس کے بعد پھر مذہب نے حکومت کی, کس مذہب نے؟ اسلام. ہمارا ماضی اٹھا کے دیکھیں, ہم ایسے نہیں تھے بن سکونا ٹکا. تو آپ کو پتا ہے کہ ہندو کی تقریر میں نے سنی اور یہ تو ریسرچ سے ثابت ہے, آج دنیا میں سائنسدانوں کے نام میں یہودی سائنٹسٹ بھی ہیں, مسلم سائنٹسٹ بھی ہیں, ہندو سائنٹسٹ بھی ہیں, سکھ بھی ملیں گے آپ کو. لیکن اس زمین پہ صدیوں تک مسلم سائنٹسٹ کے علاوہ کسی بھی فیلڈ میں مسلم سائنٹسٹ کے علاوہ کوئی نام ہمیں ملتا ہی نہیں. صدیاں اس زمین میں ایسی دیکھی ہے, ہر فیلڈ میں اگر کسی سائنسدان کا نام آئے گا تو کون ہوگا؟ مسلمان. تو ہمارے ماضی میں ایسی بھی ہم نے خاندانی حکومت کی ہے دنیا پہ. آپ کبھی ہسٹری پڑھے گا, ہسٹری تو پڑھنے چھوڑ دی ہے, ٹک ٹاک سے فیس بک سے فرصت ملے تو کوئی کام کرے نا. تو بہت شاندار ماضی رہا ہے ہمارا, بہت شاندار. تو یہ کیا وجہ ہے کہ دنیا میں تین مذہبوں نے بہت ترقی کی ہے, بہت زیادہ. اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک ملحد نے کہا معاذ اللہ کہ عیسیٰ نام کا کوئی شخص دنیا میں آیا ہی نہیں. ملحدین نا آج کل ایتھیسٹ اس طرح کی فضول باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ سب بنائی ہوئی باتیں. او بھائی, عیسیٰ ابن مریم میں کتنی بڑی حقیقت ہے کہ جو ہم سال چل رہے ہیں نا, سن 2024, یہ پیغمبر کی طرف منسوب ہے. سمجھ رہے ہیں؟ عیسائی کہتے ہیں جس وقت عیسیٰ ابن مریم کو سولی پہ چڑھایا گیا اور مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق جب آسمانوں پہ اٹھایا گیا, اس کے بعد سے اب تک کتنے سال گزر چکے ہیں؟ 2024. تو اللہ نے پیغمبروں کی سیرتوں کو ایسے محفوظ کیا ہے کہ ان کی وجود کا انکار اب ممکن ہے ہی نہیں. بھائی سال وہاں سے شروع ہوا ہے, ہفتے میں 7 دن جو ہیں یہ آسمانی کتابوں میں بتائے گئے ہیں کہ ہفتے میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ 7, جن میں یہودیوں کے لیے اتوار کو مقدس بنایا گیا, عیسائیوں سوری یہودیوں کے لیے ہفتے کو مقدس بنایا گیا, عیسائیوں کے لیے اتوار کو, مسلمانوں کے لیے جمعے کو. پوری دنیا میں کتنے دن ہفتے کے ہو گئے؟ 7. تو یہ کہاں سے آئے ہفتے کے 7 دن؟ پیغمبروں سے لیے. پوری دنیا نے سمجھتے ہو بھائی کہ نہیں سمجھتے؟ یہ پوری دنیا نے کہاں سے لیے؟ پیغمبروں سے لیے. پیغمبروں کی تعلیمات کا اثر دنیا میں سب سے زیادہ رہا ہے ہمیشہ. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک ایک دو دو شخص دنیا میں آئے, موسیٰ کلیم اللہ اکیلے تھے اور پوری دنیا میں اتنے زبردست اثرات ڈال کے چلے گئے کہ اب تک یہودی مذہب ہے, اتنے زبردست اثرات ڈال کے گئے. ایک عیسیٰ ابن مریم بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں اور دنیا میں اتنے اثرات چھوڑے انہوں نے. کسی یونیورسٹی میں نہ عیسیٰ ابن مریم نے پڑھا نہ موسیٰ علیہ السلام نے. آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھو, یہ دونوں جلیل القدر پیغمبر, آپ ان کی تاریخ چاہے یہودیوں سے سیکھیں, عیسائیوں سے سیکھیں یا کسی بھی تاریخ دان سے, یہ کسی اسکول مدرسے ایک دن بھی جملہ کمپلیٹ کرے گا بھائی نہیں گئے. یار دنیا میں کوئی ایسا شخص جس نے کسی سے الف با بھی نہ پڑھا ہو, وہ دنیا میں اتنا اثر کیسے ڈال سکتا ہے کہ ان کے دن چل رہے ہوں, ان کے نام کی تاریخیں چل رہی ہوں, دنیا نے ان کو ایسا لیڈر مانا ہو, پیدا بغیر باپ کے ہوئے ہو. یہ اچھمبے کی بات ہے یا نہیں ہے؟ اور آگے چلتے ہیں, آپ دیکھو دنیا جتنی جتنی ماڈرن ہو رہی ہے, تہذیب یافتہ ہو رہی ہے, نکاح سوسائٹی میں بڑھ رہا ہے یا کم ہو رہا ہے؟ کم ہو رہا ہے. اچھا, اچھی بات. یعنی اچھی بات یہ نہیں کہ کم ہو رہا ہے, اچھی بات یہ آپ کو پتا ہے کم ہو رہا ہے. اچھا تو بتائیے کتنا کم ہو رہا ہے؟ اچھی بات, پتا ہے آپ کو کم ہو رہا ہے. آپ جب گراف بنائیں گے ماضی کی طرف جائیں گے تو نکاح کا رواج کم ہوتا نظر آئے گا یا بڑھتا نظر آئے گا؟ یہودیوں میں بھی, ہندوؤں میں بھی, سکھوں میں بھی, بدھسٹ میں بھی, پیچھے جتنا جائیں گے نا ماضی میں کم ہوگا. سوال پیدا ہوتا ہے, ہم جتنا ماضی میں جاتے ہیں, سائنسدان تو بولتے ہیں انسان جنگلی ہوتا چلا جائے گا. جتنا ہم ماضی میں جائیں گے بندر سے دور ہوں گے قریب ہوں گے, سائنسدانوں کی رپورٹ کے مطابق بات کر رہا ہوں. ہمارا بندروں سے ہم کیا ہوتے چلے جائیں گے؟ تو ہمیں تہذیب سے دور قریب ہونا چاہیے, دور ہونا چاہیے ماضی میں, دور ہونا چاہیے نا بھائی. بندر سے جتنا قریب ہوں گے, بندر کوئی آپ نے سوٹ ٹائی میں دیکھا تو آپ کو بڑا سمجھتا سمجھ گیا.
سائنسدانوں کی نظریے کے مطابق بات کر رہا ہوں، اگر مذہب کو بیچ سے نکال دیں، مذہب کو ہم نے دیکھا، میں ابھی جو میرا ٹاپک ہے نا مذہب کی ضرورت اور اہمیت پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں، تو ہمارا اسٹائل ہے کہ میں تمہید لمبی ہوتی ہے میری، جو تمہید لمبی ہوتی ہے اور جو میرا پیغام ہوتا ہے وہ بہت مختصر ہے، یہ ٹاپک ذہن میں رکھے، مذہب کی ضرورت اور اہمیت ہے، سمجھ رہے ہو کہ ہم کیوں مذہب کو فالو کریں گے، کیا مقصد ہے جب ہمیں امریکہ میں بغیر مذہب کو فالو کیے بھی پیسے مل رہے ہیں، امریکہ ہم آ گئے تو اور کیا چاہیے؟ دیکھو پھر مثال سے سمجھاتا ہوں، ایک خاتون گاڑی میں لینڈ کروزر میں بیٹھی بھی جا رہی تھی، ایک فقیر آیا اللہ کے نام پہ کچھ دے دو، خاتون نے دے دیے کچھ پیسے، اور خاتون نے کہا میرے لیے دعا کرو، فقیر نے کہا لینڈ کروزر پہ تو بیٹھی ہو کیا ہے، دعا تو میرے لیے کرے تو سمجھ میں آتا ہے لینڈ کروزر میں بیٹھی ہو پیسے لے کے اور کیا کروں گی۔ تو اس وقت پاکستان میں ہمارے ملک میں جو حالات چل رہے ہیں نہ ہمارے ملک کے حالات کو درست کرے، جو امریکہ آ گیا اس کا مطلب اس کو دعاؤں کی ضرورت نہیں ہے، اور کیا چاہیے، ہوا مل رہی ہے تمہیں صاف، پانی صاف مل رہا ہے، میں صبح سے کل رات آیا ہوں آرام کیا میں نے، اس کے بعد میں صبح سے گھوم رہا ہوں، مکھیوں کو بھی مس کر رہا ہوں، بچوں کو مس کر رہا ہوں، گندگی نہیں ہے، گٹر نہیں ہے، اور میرا گلا جب میں آ رہا تھا طبیعت سے چھینکیں آ رہی تھیں، وہ چھینکیں بھی ختم ہو گئیں اور ایک دم صحت بہتر ہونا مجھے فیل ہونا شروع ہو گئی، صاف ہوا اور ایسا زبردست کوئی شور شرابہ نہیں، کوئی خطرہ نہیں ہے، اور بہت سارے آپ کے کیا فضائل چھوڑا، تو آپ کے ذہن میں یہ آئے گا کہ جب ہم امریکہ میں رہ رہے ہیں ہم سکون کی زندگی گزر رہی ہے، کوئی ہمیں کوئی غربت مہنگائی اس سے مسئلہ نہیں ہے، تو اب کیا ہمیں مذہب کی ضرورت کیا ہے، سوال پیدا ہوتا ہے کیا ضرورت ہے، مولانا لوگ آ کے کیوں ہمارے ماحول کو خراب کر رہے ہیں، اچھا لوگوں نے کمنٹس بھی کیے ہوئے ہوتے ہیں میرے بیان کے نیچے کہ تمہیں امریکہ جانے کی کیا ضرورت ہے، اچھے بھلے وہ زندگی گزار رہے وہی ماحول خراب کرو گے جو تم لوگوں نے پاکستان میں کیا ہوگا، اسی کی باتیں کرو گے، میں بھی کراچی ایئرپورٹ پہ بیٹھا تھا تو وہ فلائٹ کے انتظار میں لاؤنج میں بیٹھ جاتے ہیں تو بڑے ہر طرح کے لوگ پھر مجھے ملتے ہیں، تو ایک بڑے لبرل ہو سکتا ہے وہ بیان میں ان کی نظر سے گزر جائے، بڑے بڑے لبرل ٹائپ کے آدمی بیٹھے رہتے ہیں، ان کی بیگم شیگم بھی، ان کی خاندان کی خواتین بھی کچھ، تو مجھے دیکھ کے وہ آ گئے، ان کا دل تو نہیں چاہ رہا تھا لیکن آ گئے، میں کہا چلو مشہور آدمی سیلفی لے لیتا ہوں، سیلفی لیتے تو انہیں طنز کیا، کہتے ہیں مولویوں کو بالکل نہیں سنتا، اچھا سیلفی بھی لے رہے ہیں اور طنز بھی کرتے ہیں کہ مولویوں کو بالکل نہیں سنتا، خیریت کیوں کہتے ہیں فالتو باتیں کرتے ہیں، نہیں انہوں نے کہا فالتو باتیں بہت زیادہ کرتے ہیں، خیر میں چپ بیٹھا میں نے کہا اچھا، تو جا کے اپنی بیگم کو بتا رہے تھے، مجھے بھی آواز آ رہی تھی، کچھ سمجھتے کہ شاید مجھے آواز ہی نہ آئی، تو بیگم کو بتا رہے ہیں کہ میں، بیگم اس کو بتا رہے ہیں کہ میں مفتی طارق مسعود صاحب سے مل کے آ رہا ہوں، ان کی بیگم کے بالکل وہی الفاظ تھے، میں تو مولویوں کو بالکل بھی نہیں سنتی، میں سن رہا ہوں، میں نے کہا یار تم جن کو نہیں سنتے نا تمہاری سن رہے ہیں، تم سمجھ رہے کہ ہمیں آواز نہیں آ رہی، تمہارے کان میں جان کر نہیں کان لگائے گئے تھے، وہ اتنا لاؤڈلی بول رہے تھے اور ان کو پتا نہیں تھا کہ مجھے آواز پہنچ رہی ہے، تو وہ کہنے لگی خاتون ان کی بیگم صاحبہ ان کی کہ میں تو مولویوں کو بالکل بھی نہیں سنتی، تو جنہوں نے سیلفی لی نا انہوں نے کہا میں نے مولانا کو بولا ہے میں مولویوں کو بالکل بھی نہیں سنتا، دونوں یہی بات کر رہے تھے نہ میں سنتی ہوں نہ میں سنتا ہوں، تو ایسا کانسیپٹ مولانا ٹائم کے لوگوں کا لوگوں کے دماغوں میں ہے کہ جو مصیبت پاکستان میں اس وقت اللہ بچائے ہمارے ملک کو اس آزمائش سے یہ ساری مولویوں کی پیدا کرتا ہے، تو یہ لوگ امریکہ جاپان جا کے یہاں بھی یہ گڑبڑ کریں، یہاں بھی پھٹے کروائیں گے، وہ خاص کر ٹانگے چوڑی ٹانگے پتلی زور سے آمی نا اسلامی رف الدین کے جھگڑے، وہ کافر وہ فرقہ جہنم میں وہ جہنم میں، اس کی ایسی بھی تیسی، اس کا نکاح ٹوٹ گیا، اس کی بیوی اس پہ حرام ہو گئی، سمجھ رہے ہیں، ایک زمانے میں نا ہمارے باپ دادے بتاتے ہیں زواد اور زواد کا پھٹا چلتا تھا ٹائٹ والا، میں گاؤں میں گیا وہاں مجھے لوگوں نے بتایا یہاں جو زواد کو زواد بولتے ہیں نا اس پہ فتویٰ لگتا ہے کافر، اور جو زواد کو زواد بولتے ہیں تو زواد والے اس کو بولتے ہیں کافر، میں نے کہا میں کیا بولوں یہاں پہ بھائی، مجھے بھی تو کچھ پتا، تو ایک ایسا امیج قائم ہو چکا ہے مذہب کا، تو اب اس لیے میں اس کی کوشش کرتا ہوں کہ بھائی مذہب ہماری ضرورت ہے، یہ تو ہم لوگوں کے بنائے ہوئے پھٹے ہیں رف الدین کرنا نہیں، تو حدیثوں سے جو
ثابت ہے, سب کچھ ٹھیک ہے. اس میں صحابہ میں رفع الیدین والے بھی تھے اور بغیر رفع الیدین والے بھی تھے, ان کے تو یہ بڑے ہی, کیونکہ بڑا ٹاسک تھا نا ان کے سامنے, بڑے اس پہ کام کر رہے تھے, تو یہ چھوٹی موٹی چیزوں کو وہ نظر انداز کر رہے تھے. ہمارے یہاں کوئی بڑا کام تو رہا نہیں ہے. پاکستان میں جو پھٹے ہو رہے ہیں بے روزگاری کی وجہ سے, کام دھندا ہی نہیں, تو کہیں تو اپنے آپ کو مصروف رکھنا ہے نا. اور آپ لوگوں کے اگر جھگڑے ہو رہے ہیں اس لیے کہ آپ کی ساری ضرورتیں پوری ہو گئی, تو دونوں ہی چیزیں خطرناک ہوتی ہیں انسان کے لیے. ٹھیک ہے, دونوں چیزیں کیا ہوتی ہیں خطرناک. خیر میں عرض کر رہا تھا کہ دیکھو ہم جتنا ماضی کی طرف جائیں گے سائنس کے مطابق, میں مذہب کی بات نہیں کر رہا, سائنس کے مطابق انسان میں تہذیب بڑھے گی یا کم ہوتی چلی جائے گی؟ ہم بندر کے قریب ہوں گے نا. ارے بھائی, یہ اگر اللہ نے اس کائنات کو بنایا ہے وہ تو ڈائریکٹ مٹی سے آدم کو پیدا کر کے بنا دیا اللہ کہتے ہیں یہ بندر بندر والا سیٹ اپ تمہارا ہے, میں تو تمہیں عزت دے رہا ہوں. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, اللہ کہتے ہیں ہم نے بنی آدم کو عزت دی ہے, ہم نے اس کو پاکیزہ چیزیں دی کھانے کو, اور ہم نے بنی آدم کو یعنی انسان کو عزت دی. کیسے؟ ہم نے مٹی سے انسان بنایا اور فرشتوں کو کہا کہ تم اس کو سجدہ کرو, لیکن انسان کو یہ عزت سمجھ میں نہیں آ رہی, وہ کہہ رہی غلط, میں آدم سے تھوڑی. اللہ کہہ رہے پہلا انسان پیغمبر تھا, پہلا انسان کیا تھا؟ پیغمبر. تم پیغمبروں کی نسل سے ہو, پیغمبر کی نسل سے ہو. اور دوسرا انسان نوح علیہ السلام, جن کے دور میں ساری نسل ختم ہو گئی, اور نوح علیہ السلام سے اللہ نے دوسری نسل دوبارہ چلائی, تو وہ بھی کیا تھے؟ پیغمبر. ابھی سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذُرِّيَّةَ مَنْ حَمَلْنَا مَعَ نُوحٍ إِنَّهُ كَانَ عَبْدًا شَكُورًا. اے تمام دنیا کے تمام انسانوں, تم نوح کی اولاد ہو, اور نوح شکر گزار بندہ تھا, مہذب تہذیب یافتہ تھا وہ. تو مذہب کو اگر تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ لگائیں, سائنس کی طرف ہم چلے جائیں, تو نظریات ہیں, تو ہم ماضی کی طرف جائیں گے تو انسان تہذیب کے قریب نہیں ہوگا بلکہ تہذیب سے دور ہوگا, کیونکہ بندر ہمارا پردادا لگتا ہے سائنسدانوں کے مطابق. ہماری نسل کس سے چلی ہے؟ بندروں سے. اللہ کا شکر ہو گیا تم آئے ہو, یعنی ایوالو اتنا ہوئے کہ تم مارکیٹ سے, ورنہ تمہیں الجھتی آپس میں بہت سے. ایوالو سے یہ خاندانی کام ہو گیا کہ تم آہستہ آہستہ الحمدللہ بالکل اتنا سا اس کا نشان بھی باقی نہیں رہا. کہتے تو نہیں کہ دوچی کو ایسے دیکھتے ہیں, وہ دوچی اونچی نہیں ہے, بالکل فٹ فاٹ اللہ کا شکر ہے, مگر تم نہیں ہے ہم سب. تو پیچھے جتنا جاتے رہیں گے اگر ہم مذہب کو نکال دیں, عیسیٰ کلیم اللہ, موسیٰ کلیم اللہ, آدم روح اللہ, صفی اللہ اور ابراہیم خلیل اللہ, اور ان سب پیغمبروں کو ہم نکال دیں اور ان کی حقیقت کا انکار کر دیں, کوئی ایسے پیغمبر نہیں تھے, تو ہمارے دادے پردادے میں پھر بندر آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ تو ہم جتنا ماضی کی طرف جائیں گے ہم تہذیب کے قریب ہونے کے بجائے تہذیب سے دور ہونا چاہیے. ہم دیکھتے ہیں نا جتنا ہم ماضی میں جاتے ہیں فیملی سسٹم اتنا مضبوط ہوتا نظر آتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ سائنسدانوں کے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو شادی کا ہمیشہ سے رواج رہا ہے نا دنیا میں, نکاح کا, ماضی کی طرف جائیں, ایک شادی کی بات کر رہا ہوں, چار خواتین کو سنا ایک ہی تو قرض پاس کر سکتا ہوں نا. ہم جتنا ماضی میں جاتے ہیں زنا کم نظر آئے گا, ہمیں نکاح کا رواج زیادہ. تو کہتے ہیں ایسا تھا کہ پہلے زمانے میں کچھ لوگ نے کمپرومائز کیا ہوگا کہ ہم اس طرح سے زندگی گزاریں گے. بھائی جب وہ بندر کے قریب تھے اور کوئی ایسی آرگنائزیشن بھی نہیں تھی جو ان کو کسی ایک جگہ جمع کر لیتی, تو یہ ساری دنیا کے چائنا کے ماضی میں جائے ان میں بھی نکاح کا رواج, جاپانیوں سے 50 سال, میں تو ابھی جاپان گیا ہوں, میں نے وہاں لوگوں سے پوچھا, کہتے ہیں 50 سال پہلے یہاں زنا نہیں تھا, بدکاری نہیں تھی, نکاح تھا. جاپانیوں کا فیملی سسٹم بہت زیادہ مضبوط تھا 50 سال پہلے. چائنا میں بھی ایسے ہی ہے, دنیا کے ہر کنٹری میں ایسے ہی. امریکن کو آپ دیکھ لیں, برٹش کو آپ دیکھ لیں, 100-150 سال پہلے ان کا فیملی سسٹم بہت مضبوط تھا. جتنا ماضی میں جائیں گے یہ سسٹم مضبوط ہوتا نظر آئے گا. تو پوری دنیا کو اس نکاح کی ایک ٹاسک پہ کس نے جمع کر دیا بھائی؟ کون سی طاقت تھی؟ اصل میں مذہب کی طاقت تھی, ہے بعد میں مذہب سے محبت ہوئی ہے. تو ماضی میں جائیں گے تو ہمیں پوری دنیا کو ایک کلمے پر, ایک تہذیب پر جمع کرنے والا کون تھا؟
مذہب اور مذہب میں کون؟ ابراہیم خلیل اللہ، نوح علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، تو تمام لوگوں کی ہسٹری ان پیغمبروں سے جا کے ملتی ہے، بہت ساری علامتیں بتاتی ہے۔ دیکھو مجھے آسٹریلیا میں نے زبان کے بڑے ماہر ملے، جو زبانوں کے بڑے ماہر تھے، انہوں نے مجھے بتایا کہ انگریزوں نے اس پہ بڑی تحقیق کی ہے، زبانوں سے پتا چلتا ہے کہ ماضی میں کس کے جد امجد ایک تھے۔ سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ مثال کے طور پر آپ کو انگلش میں بہت سارے الفاظ فارسی کے آج بھی ملیں گے۔ فارسی میں مصدر ہوتا ہے، نون آتا ہے آخر میں، دیدن، صحیح ہے نا، اور دن دن کر کے آ رہا ہوتا ہے مصدر، مجھے تو فارسی آتی نہیں ہے، مالیدن اس طرح کہتے ہیں، کھانا پینا، جیسے اردو میں نہ آ رہا ہے نا، فارسی میں کیا آتا ہے دن۔ انگلش میں آئی این جی لگا ہوتا ہے مصدر میں، ورب میں، ورب سے میری مراد جس میں کرنے کا ہوتا ہے، ایٹنگ، واکنگ، ہے کہ نہیں ہو؟ تو وہ جو زبان کے بڑے ماہر تھے، یا انہوں نے کسی ماہر سے سنا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ فارسی اور انگلش یہ کسی ایک ابا پہ جا کے ملتی ہے، بہت سے الفاظ کیا ہیں دونوں میں سیم ہیں۔ جیسے انگلش میں ماں کو کیا بولتے ہیں؟ مدر۔ فارسی میں مادر۔ بیٹی کو کیا بولتے ہیں فارسی میں؟ دختر۔ انگلش میں کچھ تبدیل مانگنی پڑتی ہے نا۔ تو ڈاٹر انگلش میں، فارسی میں دختر، فادر انگلش میں پدر، فارسی میں، ایسے بہت سارے الفاظ۔ اس سے انہیں اندازہ لگا ہے کہ نہیں، یہ پیچھے جاتے رہیں گے نا تو یہ ایران اور انگریز یہ ایک ہی جا کے ملتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ یہ ونس اپون اے ٹائم ایک ہی قوم تھی، جو پھر بچے پیدا ہوتے گئے، دور ہوتے گئے، آہستہ آہستہ زمانے کیا ہوتی گئی، چینج۔ میں حیران ہوں، میں ازبکستان گیا، ان کی زبان میں پنجابی کے الفاظ گھس رہے تھے بہت زیادہ۔ میں نے کہا یہ ازبکیوں کا پنجاب سے کیا تعلق ہے؟ پنجابی کے الفاظ ان کی زبان میں، بہت سارے الفاظ۔ پتا چلا بھائی کوئی ہوگا، کوئی ونس اپون اے ٹائم کچھ ہوتا ہے، ملتے ہوں گے جا کے آپس میں۔ تو جیسے زبانوں میں بہت ساری چیزیں سیم ہوتی ہے، اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ماضی۔ اچھا، جرمن اور پشتو، پٹھان، ان کے بارے میں رپورٹ یہ ہے، جرمن زبان میں انہوں نے بتایا کہ بہت سے الفاظ ایسے جو پشتو میں ہیں۔ تو حیران ہو گیا، ہوا یہ کہ ونس اپون اے ٹائم جب یہ پٹھان قوم بہت پہلے، صدیوں پہلے جو مسلمان ہوئے نا، وہ ایک طرف رہ گئے، اور جو کرسچینٹی کی طرف چلے گئے وہ یا تو ہجرت کر کے چلے گئے، یا جنگوں میں ملک بدل کیا، کیا ہوا واللہ اعلم، اتنی تو میرے پاس رپورٹ نہیں ہے، لیکن شکلیں بھی، اسٹائل بھی، پھٹوں کے انداز بھی، اور زبان میں سختی بھی، اور ہٹلر تو تھا ہی کیا، وہ تو لگ رہا ہے کہ پیکے سے اس کا تعلق ہے، صحیح تربیت نہیں ہوئی، غلط سمت میں نکل گیا۔ تو زبانوں کو آپ دیکھیں نا جا کے، اس سے کیا پتا چلتا ہے بھائی، یہ پیچھے جا کے نا کسی ایک قوم میں جا کے جمع ہو رہے ہیں۔ تو اسی طرح یاد رکھیں، پوری دنیا میں کچھ چیزیں کامن ہیں، اس سے پتا چلتا ہے کہ یہ سب ماضی میں جا کے ایک قوم میں جمع ہو رہے ہیں۔ اور وہ زبانوں میں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں بھائی ان کی زبان ایسی تھی ونس اپون اے ٹائم، کلچر میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایسا کلچر ساری قوموں نے مل کے طے کر دیا ہوگا، کیونکہ جب کسی قوم میں نکاح ختم ہوتا ہے نا، قوم کو نکاح پہ لانا بہت مشکل کام ہے، بہت مشکل کام ہے، ساری قومیں مل کے بھی کوشش کر لیں، مذہب کی طاقت کے بغیر یہ نہیں ہوتا، اور پہلے یہ نکاح تھا، اس کا مطلب پہلے کس کی طاقت تھی؟ مذہب کی طاقت۔ اتنی پاور فل ایک موٹیویشن لوگوں کے پاس کہاں سے آ گئی خود بخود؟ اس سے صاف پتا چلتا ہے کہ لوگوں نے پیغمبروں کے ایسے معجزے دیکھے تھے جو چڑھتے سورج کی طرح ان کو یقین ہو گیا تھا کہ یہ جو بات کہہ رہے ہیں اپنی طرف سے نہیں، یہ کس کی طرف سے ہے؟
اللہ کی طرف سے ہے. شراب کو دیکھ لیں آپ, کیا پوری دنیا شراب سے بیزار نہیں کہ اس پہ پابندی ہونی چاہیے؟ کتنے حادثات ہوتے ہیں شراب کی وجہ سے. کوئی ایک فلسفی دکھاؤ جس نے شراب کے فیور میں کوئی کتاب لکھی ہو کہ سوسائٹی کے لیے شراب کا سوسائٹی میں موجود رہنا بہت ضروری ہے. کوئی ہے کہ ایک اسکالر؟ پوری دنیا پی رہی ہے, کیا خیال ہے؟ میرے علاوہ آپ لوگ کے علاوہ تو کیوں مسلم ہے؟ کس کی موٹیویشن ہے بھائی؟ مذہب کی. مذہب کی موٹیویشن ہے. لا لا میں اتنی طاقت نہیں ہوتی کہ ایسی لذیذ چیز, ایسی اٹریکٹیو چیز جس کے آپ عادی بھی ہو چکے ہو وہ چھڑوا دے آپ سے. عرب تو ایسے شراب کے عادی تھے, ایسے انگوروں کی کھجوروں کی اوریجنل شراب پیتے تھے وہ لوگ. کھجور کی اور انگور کی ہوتی ہے اصل, ایسا نہ ہو جا کے وہ ٹیسٹ کرنا پہلے والی تو ٹرائی کی نہیں سمجھا نہیں ہوتا. کھجور اور انگور کی شراب بہت خطرناک شراب ہوتی ہے, اس کا نشہ بہت زیادہ ہوتا ہے. عرب اس کے عادی تھے صدیوں سے. ایک اعلان ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے, جو نہ لکھنا جانتے نہ ان کی کوئی تھیسس تھے, تھیسس انہوں نے لکھے تھے بہت زیادہ, نہ کسی یونیورسٹی سے آپ فارغ تھے, نہ بہت بڑے بڑے مقالے تھے ان کے, کچھ بھی نہیں. ایک یتیم جو خاندانی لحاظ سے بھی کوئی سردار قوم میں نہیں تھے, کوئی سکھ بادشاہ نہیں گزرا آپ کے باپ دادا میں کوئی, یعنی وہ لیڈر کے لیے وہ شرطیں جو دنیا میں کسی کو لیڈر ماننے کے لیے پائی جاتی ہیں, مالدار ہونا, پہلے سے مشہور ہونا, ان میں سے کوئی شرط محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نہیں پائی گئی تھی. یہ کیا ہو گیا بھائی؟ ایک اعلان ہوا, انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس, ایمان والو جوئے شراب یہ سب کیا ہے؟ ناپاک. فاجتنبوہ, چھوڑ دو اس کو. اس وقت سے جو چھوڑا ہے نا, آج تک مسلمانوں نے میجورٹی شراب نہیں پیتی. 1400 سال تک کسی شخص کا ایک اعلان اس میں اتنی طاقت ہو, اتنی پاور ہو کہ وہ اب تک مسلمانوں کو شراب پہ نہیں لا سکتا. یعنی اس کے اعلان کے بعد مسلمان اب تک شراب پہ نہیں آئے. میجورٹی بھائی, یہ کسی جھوٹے شخص کا کام نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا. ورنہ بڑے بڑے لیڈر آئے ہیں, بہت ساری کتابیں لکھ کے چلے گئے, شراب وہی چیز ہے, وہ خود نہیں بچ پایا. تھوڑے دنوں میں دیکھا وہ خود پی رہے ہیں. ان سے کہتے ہیں, یار ہم کتاب لکھنے سے پہلے تو پینی پڑے گی نا تھوڑی سی, دماغ ہی کام نہیں کر رہا. تو یہ موٹیویشن جو ہے نا, حوصلہ, اور پوری دنیا میں چند چیزیں جو مشترک ہیں, یہ سارے تانے بانے کس سے جا کے ملتے ہیں؟ پیغمبروں سے. آج دنیا میں اگر کوئی خیر آپ کو نظر آ رہی ہے, اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ پیغمبروں کا. جو قوم اسلام کو نہیں مانتی ان کو دیکھ, ان کو کمپیئر کر کے دیکھ. آپ اسلام, یہودیت, عیسائیت, ہندوازم اور سکھ جتنے بھی لوگ ہیں نا, ان مذاہب کو آپس میں جب آپ کمپیئر کریں گے تو آپ کو آسمانی مذاہب کی جو قومیں ہیں ان میں تہذیب کا عنصر دوسری قوموں سے زیادہ نظر آئے گا. وجہ کیا؟ ان میں کچھ نہ کچھ اپنے پیغمبروں کی تعلیمات باقی رہ گئی. آپ ورلڈ وار کا مطالعہ کریں, فرسٹ ورلڈ وار, سیکنڈ ورلڈ وار کا, اس میں جنگی قیدیوں پہ جو ظلم ہوئے نا, یہود و نصارہ نے کم کیے ہیں. جو قومیں آسمانی مذاہب کے قائل نہیں تھیں, اب میں ان قوموں کا نام نہیں لوں گا, خام خام ایک وہ بن جاتا ہے کہ ہمارے خلاف بیان کیے, مجھے پھر بذاتی بیانات دینے پڑیں گے. یہود و نصارہ کے علاوہ جو قومیں ہیں ان میں جنگی قیدیوں میں جرائم کا عنصر, ان کے ظلم کا عنصر زیادہ نہیں بلکہ بہت زیادہ ہے. یہود و نصارہ میں کم نظر آیا ان کی نسبت. کیوں بھائی؟ کسی آسمانی مذہب کی طرف منسوب. خوراکیں دیکھ لو آپ, خوراک کا تہذیب سے بڑا گہرا تعلق. اگر آپ کسی کے یہاں دعوت پہ گئے اس میں چھپکلی بھول کے رکھ دی, اللہ معاف کرنا, آپ کیا بولو گے؟ یار کیا کھلا رہے ہو؟ سامنے نہیں کھانے بولو گے نا, یعنی بولو گے تو بتا دو بنوا دیتے ہیں آپ کے لیے, بولو گے نا یار یہ انسانوں کے کھانے کی چیز ہے بھائی, یہ تھوڑی جو مطلب کھا کے تم سامنے رکھ دو ہمارے. خوراکوں میں سب سے پاکیزہ خوراک مسلمانوں کی,
اس کے بعد پاکیزگی میں قریب ترین یہود و نصارہ کی ہے. کتے بلی کھانے کا رواج نہیں ہے. یہ تہذیب وہاں سے آئی ہے بھائی, عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام سے آئی ہے یہ تہذیب. ان میں نسبتاً چائنا والوں کو تو اللہ تعالیٰ ہدایت. ہمارے دوست گئے چائنا میں, کسی چائنیز نے دعوت کر دی ان کی, ان کا خیال تھا میں مسلمان ہوں تو میرے لیے کوئی ایسی چیزیں لے کر آئیں گے, اس نے پکا کے نا, وہ تو شکر ہے چائنا والوں کو اردو نہیں آتی, تو اس نے پکا کے کہتے میں سمجھا بکرا رکھا ہوا ہے اور بکرے کی کھال نہیں اتاری. میں نے کہا چلو ایسے ذبح کر کے کر دیا ہوگا. کہہ رہے جب میری بکرے کے دم پہ نظر پڑی تو کتے جیسی نا باری. کہہ رہے میں نے کہا یار یہ بکرے کی فرسٹ ٹائم ایسی دم دیکھی ہے. کہہ رہے مطالعہ کرتے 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 جب میں کھوپڑی شریف کی طرف پہنچا پتا چلا بھائی یہ بکرا نہیں ہے کتا ہے. اور پکایا کیسے تھا میں نے عرض کیا کہ سخت دلی میں بھی آسمانی مذاہب سے جو لوگ منسوب ہیں ان میں سخت دلی کم ہے, جو آسمانی مذاہب سے دور ہے ان میں سخت دلی بہت زیادہ ہے. آپ نے کبھی کسی گھوڑے کو نہیں دیکھا ہوگا کتے کو کھولتے ہوئے پانی میں, زندہ کھولتے ہوئے پانی میں, وہ پہلے مارے گا اور وہ تو کھائے گا نہیں, کتا اس کو کھا لے گا لیکن وہ کتے کو نہیں کھائے گا. کتے میں یہی تو فرق ہے نا, کتا کھائے گا. اگر آپ بھی کتا کھاؤ گے تو آپ کے اور کتے میں کوئی فرق رہا؟ کتا کہے گا جو کام میں کرتا ہوں وہی کون کر رہا ہے بھائی, وہ بھی تو کر رہا ہے. اس لیے مذہب نے ہمیں حکم دیا ہے یہ مت کھاؤ گے تمہارے کھانے کی چیز نہیں ہے. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ کتے کو اٹھا کے ڈائریکٹ, آپ یوٹیوب پہ ویڈیو سرچ کر سکتے, اتنا ترس آتا ہے انسان کو جانور کو ڈائریکٹ آپ ڈال رہے ہو. گورنمنٹ کوئی انڈیویجلی یہ کام کر لے شاید آپ کر رہے ہو کہ عمومی رواج نہیں ہے. کیوں؟ پیغمبروں کی تعلیمات کے قریب ہے, کچھ نہ کچھ قرب ہے پیغمبروں سے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھو جتنا ماضی کی طرف جاؤ گے آپ کو پیغمبروں کے اثرات انسانیت پہ بہت زیادہ نظر آئیں گے. یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ نے جو قرآن میں دعویٰ کیا کان الناس امتا واحدتا, سب لوگوں کا ماضی میں مذہب ایک تھا, سارے توحید پرست تھے, بت پرست دنیا میں کوئی بھی نہیں تھا, سارے زنا سے بچتے تھے, شادی کو پروموٹ کیا تھا ان لوگوں نے, نسلیں بڑھایا کرتے تھے, بہنوں سے نکاح حرام تھا, ہوموسیکچولیٹی انلیگل تھی ساری دنیا میں. سب سے پہلے ہوموسیکچولیٹی لوط علیہ السلام کی قوم میں آئی ہے, جن کا قصہ اللہ نے قرآن میں بیان کیا کہ لوط علیہ السلام نے ان سے جا کے کہا کہ تم وہ کام کرتے ہو کہ ما سبقکم بها احد من العالمین, کہ تم سے پہلے اس جہان میں کسی نے بھی ایسا کام نہیں کیا. تو لوط علیہ السلام کی قوم نے جواب میں ریفرنس نہیں دیا کہ نہیں یہ پہلے بھی فلاں فلاں لوگ کرتے تھے نا, وہ خاموش, ان کو پتا تھا کہ یہ کام اس سے پہلے اس زمین پہ کبھی بھی نہیں ہوا. تو ماضی میں ہم جتنا جائیں گے آپ کو خیر کا غلبہ نظر آئے گا. اور قرآن میں یہ دعویٰ کہ سب لوگ ایک دین پر تھے, سارے پیغمبروں کو مانا کرتے تھے, سارے توحید پرست تھے, سارے شراب سے بچتے تھے, سارے زنا سے بولو نہ بھائی بچا کرتے تھے, جو اللہ کی عبادت تھی وہ اس کو بجا لایا کرتے تھے, انصاف تھا عدل تھا. لیکن آہستہ آہستہ کیا ہوا, شیطان نے لوگوں کو دنیا پرستی میں الجھا کے خراب کرنا شروع کر دیا. تو جیسے جیسے ہم قرب قیامت کے قریب جاتے رہیں گے خیر بڑھنے کے بجائے شر بڑھے گا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو پہلے تو اپنے ایمان کو مضبوط کرو بھائی. یہ جو انہوں نے آیت تلاوت کی ہے نا قاری صاحب نے, هو اللہ الخالق البارئ المصور, مصور کا لفظ بڑا عجیب ہے. اللہ کہتے ہیں میں خالق بھی ہوں, خالق کا مطلب کریٹر, کسی بھی چیز کو بنانے والا, الباری باری کا مطلب کسی بھی چیز کو عدم سے وجود میں, عدم کا مطلب کچھ بھی نہیں تھا. آپ کو پتا ہے کہ سائنسدان اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ مادہ زیرو سے نہیں ہو سکتا, یا تو انرجی ہوگی یا مادہ ہوگا, مادہ انرجی میں کنورٹ ہوگا یا انرجی مادے میں کنورٹ ہوگی. زیرو سے نہ انرجی پیدا ہو سکتی ہے اور نہ مادہ. تو اللہ نے ان آیتوں میں کیا کہا, الباری پہلی دفعہ آدم سے چاہے وہ انرجی پیدا کی ہو یا مادہ پیدا کی ہو, وہ کس نے کیا ہے؟ میں نے کیا ہے. اب یہ ایتھیسٹ لوگ عجیب لوگ ہیں,
یہ کہتے ہیں کہ آپ اللہ کو کیسے ہمیشہ سے مانتے ہو بھائی؟ عجیب بات ہے، ہم اللہ کو ہمیشہ سے مان رہے ہیں اس پہ آپ کو اشکال ہو رہا ہے، اور آپ اس مادے کو ہمیشہ سے مان رہے ہو اس پہ آپ کو اشکال نہیں ہو رہا ہے؟ جس مادے کے بارے میں سائنسدان مشاہدے پر اپنی حقیقت بیان کر چکے ہیں، اللہ کے بارے میں تو کوئی کچھ بتا سکتا ہے کیا وہ کیسا ہے؟ نہیں آئی میرا گھر بات سمجھ بھائی؟ آپ اس کائنات کو ہمیشہ سے مانو یا کس کو ہمیشہ سے مانو؟ اللہ کو. تیسرا آپشن ہے کوئی آپ کے پاس؟ کوئی تیسرا آپشن نہیں ہے نا، یا تو اللہ کو مانو یا اس کائنات کو مانو. ان کو اعتراض ہو رہا ہے اللہ ہمیشہ سے کیسے ہے؟ بھائی نہیں مانتے تو پھر کائنات ہمیشہ سے کیسے ہے؟ کائنات کو ہمیشہ سے ماننا ممکن نہیں ہے، کیونکہ کائنات کی خاصیتوں کو ہم جانتے ہیں. یہاں چینجر کے بغیر چینجنگ ممکن نہیں ہے، تو کریٹر کے بغیر کریشن کا عمل کیسے ہو گیا؟ خود بہت ہی کہاں سے اتنی زبردست انرجی پیدا ہو گئی اور پوری کائنات بن گئی؟ تو ان آیتوں میں اللہ نے اپنے وجود کی بھی دلیل دی ہے، یہ جو انہوں نے آیتیں پڑھی ہیں، اور اپنی صفات بھی بیان کی ہیں. وہ کیا صفات ہے؟ الباری المصور، تصویر مصور کے بغیر نہیں بنتی. آپ لوگ اصل میں امریکہ میں رہتے ہو، میں تو ایک دن یہاں رہتا ہوں تو میری آنکھیں کھلی رہ جاتی ہیں، یار یہ ہو کیا رہا ہے؟ ہم تو پھر انڈا موڑ سے اس کو کمپیئر کرتے ہیں نا. میں ڈپٹی کمشنر کے پاس گیا تھا آنے سے پہلے، کہ ہمارے پاس مسجد کے سامنے سے گٹر بہنے کا ہے، اس پہ توجہ فرمائے. تو ایک بندہ آیا تو گٹر وٹر دیکھ کے گیا، دعا کرے سیٹ ہو جائے. پوری فالٹ لے کر گیا تھا کہ بھائی کائنڈلی اپلیکیشن بھی دی ان کو کہ ہمارے سامنے مسجد کے بیان میں اتنے کراؤڈ ہوتا ہے، لوگ آتے ہیں، گٹر پلان پلان کے آنا پڑتا ہے اس پانی کو، تو توجہ دے. انہوں نے امید دلائی ہے اللہ سے، امید ہے. لیکن وہ ایک بات مجھے کہہ رہے تھے، مفتی صاحب آبادی پہ کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. کہہ رہے ہیں آبادی بھی تو دیکھو نا کتنی بڑھ رہی ہے، آبادی بھی تو دیکھو نا. میں نے کہا اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آبادی کم ہوتی تو یہ گٹر نہ بھرتے. بھائی لائن خراب ہے، لائن خراب ہے، چاہے آبادی ہو یا نہ ہو، جب لائن ہی بند ہو گئی. اب وہ کہہ سکتے ہیں آبادی زیادہ ہونے سے لائن بند ہو گئی ہے، تو اب بحث شروع نا. تو میں نے کہا کم از کم مجھے یہ باتیں، میرے اپنے 18 ہیں، مجھ سے آتی ہے تو مجھ پہ الزام لگا لیں کہ میں سب کچھ آپ کو بولوں. پھر وہ شروع ہوئے، ورنہ وہ سارا زور آبادی آبادی آبادی. بھائی نہ مسائل کی کمی ہے، بارشیں برس رہی ہیں، آپ ڈیم بناؤ، پانی اتنا ہے، سندھ میں کتنا پانی برسا ہے. اگر وہ ڈیم بنا کے روک لیتے، 20 سال تک پانی پیتے رہتے ہم لوگ. اپنی نا اہلی کو کس پہ ڈال دیا؟ آبادی پہ ڈال دی، آبادی بڑھ گئی. میں نے کہا غریب بیچارے کے پاس ایک ہی سرمایہ، اس کی اولاد. میں ایسے غریبوں کو جانتا ہوں، کھانے کو روٹی نہیں تھی. جب بچہ پیدا ہوتا ہے اتنا تو رسول اللہ دے ہی دیتا ہے نا. تو آج کوئی ایک بیٹا رکشا چلا رہا ہے، ٹماٹر بیچ رہا ہے، جا کے کچھ غریب باپ کو انہوں نے سنبھال لیا. میں نے کہا آپ کے پاس تو اولڈ ہاؤس بھی نہیں ہے، ورنہ وہ غریبوں کے باپ جو ہے نا وہ تو بےچارے پڑے ہوئے ہوتے روڈوں پہ، ان کے تو بچوں نے سنبھال کے ٹماٹر بیچ کے گڈی لگا کے رکشا چلا کے. آپ کہہ رہے ہیں آبادی کم کرو، اور میں نے کہا مجھے کہہ رہے ہیں آپ، کسی اور کو کہیں یار چلو بات کی ہے. تو امید ہے ان شاء اللہ ہو جائے گا کام، جیسی ہوگا میں انشاءاللہ بلاگ بنا کے ڈالوں گا. الحمدللہ اللہ ڈپٹی کمشنر کی عمر میں برکت دے. بندہ آیا تو آیا، اس کے بعد ایک ہفتے سے زیادہ ہو گیا، شاید وہ ڈکن وکن بنا رہے ہوں بیٹھ کے. امید ہے انشاءاللہ ہو جائے، بات تو اچھی کرنی چاہیے نا. تو اب دیکھو اللہ نے اپنا نام کیا بتایا، المصور. میں آپ سے یہ عرض کر رہا تھا کہ آپ کو آپ کے گٹر گٹر ہی نظر نہیں آ رہے ہیں، ڈھکن تو پتہ نہیں اور ہوگا کوئی سسٹم قدرت کا. یہاں پہ اتنا صاف ماحول ہے، آپ لوگ اتنی خوشی والی زندگی میں ہیں، آپ لوگوں کے لیے اللہ کو بھولنا بہت آسان ہے، سمجھ رہے ہو؟ آپ کے بچے جب یونیورسٹی میں جائیں گے، پروفیسروں سے ڈارون کی تھیوری پڑھیں گے، بندر سے پیدا ہوئے، اللہ ان کو سمجھ میں نہیں آیا، کیونکہ اللہ پابندیاں بہت لگاتا ہے. اگر اللہ پابندیاں نہ لگا رہا ہوتا نا میرے اور آپ کے بچوں پر یا ہم پر، پھر ہم سب اللہ کو مان لیتے. جیسے بہت سے لوگ کہتے ہیں اللہ ہے تو کیا کریں گے؟ ہم جس اللہ کو مانتے ہیں وہ اتنی ساری پابندیاں لگاتا ہے، تو وہ آپ کی نسل کے بچوں کو سمجھ میں وہ والا اللہ آئے گا نہیں. اور آپ کو بھی آیا آیت تک کی رپورٹ کے مطابق جو آپ آ گئے ہیں، لیکن شیطان یہاں آپ کو بہت بڑا لگا رہے گا کہ
کیونکہ اللہ جو جو پابندیاں آپ پہ لگا رہا ہے وہ یہاں بالکل بھی نہیں ہے وہ پابندی. اللہ شراب پہ پابندی لگاتا ہے, یہاں شراب پہ پابندی ہے نہیں. اللہ معاہدوں کو پورا کرنے پر پابندی لگاتا ہے. گورنمنٹ آپ کی بیزار ہو گئی ہوگی, ٹیکس لوگ نہیں دیتے ہوں گے. میں جرمنی میں نے ٹیکس کے فضائل بیان کر دیے وہاں پہ, تم لوگ یہاں رہتے ہو ٹیکس تو دیا کرو, وہاں کی گورنمنٹ خوش ہو گئی. وہ پورا میرا بیان ایک گھنٹے کا ایک طرف, انہوں نے کہا یار یہ تو انڈین پاکستانی یہاں بہت ٹیکس چوری کرتے ہیں, پتہ نہیں کرتے نہیں کرتے, اللہ ہی جانے. مجھے نہیں, انہوں نے دل میں بیان کے لیے بیٹھ کے ان کو بلا کے کہا یار یہ تو یہاں کا فلپنگ کا خوب چلا ہوا ہے. اس سے پتا چلا کہ انڈین پاکستانی ٹیکس میں کیا کرتے ہیں گڑبڑ. اب ایک صاحب نے کہا یہ تو یہ حکومت تو یہ کر رہی ہے وہ کر رہی ہے, مفتی صاحب وہاں ٹیکس دینے کے فضائل بیان کر رہے ہو. تو میں نے کہا بھائی اگر آپ کو وہ حکومتیں بری لگ رہی ہیں تو چھوڑ دو نا مجھے. یہ کیا بات ہے کہ آپ رہ کے ساری سہولتیں بھی اٹھا رہے ہو اور جب ٹیکس دینے کی باری آتی ہو تو آپ کہتے ہو کہ یہ کافر حکومت ہے, یہ ظالم حکومت ہے. تو بھائی چھوڑ دو, پھر اس رہنے بھی ہو, پیڑے بھی کھا رہے ہو بیٹھ کے. یہ تو قرآن کہتا ہے وہی کل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون, وہ لوگ تباہ و برباد ہو جائیں کہ جب اپنا حق لینے کی باری آتی ہے تو پھر یہ نہیں کہتے ظالم ہیں ایسے ہیں کافر ہیں جہنم میں جائیں گے. یوں نہ, جب لینے کی باری آتی ہے تو حق پورا پورا وصول کرتے ہیں, اور جب حق دینے کی باری آتی ہے تو ڈنڈی مارتے ہیں اس میں, دبا دیتے ہیں حق کو. فرماتے ہیں الا یظن اولئک انہم مبعوثون, قرآن کہتے ہیں ان کو پتا نہیں کہ ایک دن ان کو اللہ کے سامنے جواب دینا ہے ان باتوں کا. دیکھو مسلمان معاہدے کی پابندی گورنمنٹ لا کی بیس پہ نہیں کرتا. مسلمان معاہدے کی پابندی کس کے خوف سے کرتا ہے؟ اللہ کے خوف سے, مجھے اس کو جواب دینا ہے. تو اللہ جگہ جگہ کیا لگاتا ہے؟ پابندیاں. تو اس لیے آج مسلمان کو اللہ بالکل بھی سمجھ میں نہیں آتا. کیا ہے یار, گورنمنٹ زبردست بات کہ اس نے مسئلہ ہی حل کر دیا, اب کیسے پیدا ہوگا؟ ورنہ یہاں پہ پھنس جاتے تھے لوگ. مشرکین سے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے تھے وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, ان سے پوچھو کس نے آسمانوں اور زمین کو بنایا, انہوں نے گورنمنٹ کو نہیں پڑھا ہوا تھا, منہ سے فوراً بول اٹھتے بھائی اللہ نے بنایا. تو اللہ کہتا ہے جب اللہ نے بنایا ہے تو پھر اللہ کی مان کے چلو نا, اللہ جو کہہ رہا ہے وہ کرو نا. یہاں کے لوگ گڑبڑ کرتے تھے, پھنس جاتے تھے کہ یار جب اللہ نے بنایا تو چلے گی کس کی بھائی؟ جو اللہ, دیکھو آپ کو کوئی کمپنی یہاں کوئی پروجیکٹ پہ بھیجے, کرایہ بھی کمپنی نے دیا, جہاز کا ٹکٹ بھی انہوں نے دیا, ویزا بھی کمپنی نے لگوا کے دیا آپ کو, غریب ملک سے اٹھا کے امیر ملک میں آپ کو ایک پروجیکٹ پہ بھیج دیا. تو یہاں آ کے آپ فلم دیکھنے جا رہے ہو, کبھی کبھی اسنوکر کلب میں گھسے ہوئے ہو, کبھی نائٹ کلب میں گھسے ہوئے ہو, تو کمپنی کہے گی بھائی تو کیا کر رہا ہے, ہم نے تو تجھے کام دیا تھا, ایک کنسٹرکشن کا کام تھا, تو انجینئر تھا, تیرا کام تھا وہاں بیٹھ کے جو بھی گائیڈ کرنا, تو کیا کر رہا ہے؟ آپ جواب دے کہ ہم کوئی غلام نہیں ہے, ہم آزاد قوم ہیں. کمپنی کہے گی پھر اپنے خرچے پہ آتا نا, کیا کہہ رہے بھائی, اپنے خرچے پہ آتا نا پھر, تو ویزا بھی خود اپنے اس پہ لگواتا, اپنی بینک اسٹیٹمنٹ دکھا کے ویزا لگواتا تو پھر آتا, پھر تو آزاد ہوتا. تو اللہ تعالیٰ قرآن میں جگہ جگہ کہہ رہا ہے میں نے پیدا کیا ہے, تم خود سے پیدا نہیں ہوئے ہو, میں نے پانی پہ مصور تصویر سازی کی ہے. یہ جو مصور ہے نا, مصور جس کا اللہ نے نام ذکر کیا, میں مصور ہوں, تصویر خود بخود نہیں بن جاتی. اللہ کہتے ہیں میں نے تمہیں ماں کی پیٹ میں جو ہے نا, ناک کان آنکھ دل دماغ جگر, یہ ساری پینٹنگ میری ہے, یہ سافٹ ویئر پانی میں اس پمپ میں میں نے ڈالے ہیں. آپ مجھے ایک بات بتاؤ کہ ایک جگہ آپ کو تصویر نظر آئے, بے جان تصویر, ایک کاغذ نظر آئے جس پہ آنکھ بنی ہو, ناک بنی ہو, پلکیں بنی ہوئی ہو, پینٹنگ ہوئی ہوئی ہو خوبصورت سی, لپس بنے ہوئے ہو, کان بنے ہوئے ہو, اب آپ لوگ کہیں گھومنا ہو جائے نا بالکل, اس لیے میں یہیں روک رہا ہوں. تو دو آدمی جو تھے نا ان کی بیویاں گھوم گئی تھی, دونوں کے لیے کیا مسئلہ کرے یار, میری بھی بیوی کوئی کراؤڈ میں گھوم گئی, اس نے کہا میری بھی گھوم گئی, کہہ رہے چل دونوں مل کے دونوں کی ایک دوسرے کی بیویوں کو تلاش کرتے ہیں, تو ذرا گلیاں بتا دے نا. تو پہلے والے نے کہا میری جو بیوی ہے اس کی بڑی بڑی آنکھیں, بڑی بڑی پلکیں, اور لمبا قد, اور بڑی بڑی زلفیں, اور بہت خوبصورتی کا نقشہ کھینچا اس ڈیزائن کی ہے. تو دوسرے سے کہا تو بتا, کہہ رہے میری چھوڑ تیری تلاش کر. تو اب مجھے ایک بات بتاؤ کہ کاغذ پہ پینٹنگ ہو, خوبصورت سی تصویر بنی ہوئی ہو, آنکھیں, پلکیں, ناک, لپس, کان, یہ سب بنے گئے,
آپ کو پتا نہیں چل رہا کہ یہ پینٹنگ کس نے کی ہے یار، اتنی خوبصورت تصویر کس نے بنائی، یہ خوبصورت چھوڑے واجبی سی شکل ہو سکتی جیسی عام نارمل مسلمانوں کی ہوتی ہے، نہ کان ایسے بنے رہے ہو، نہ لپس تھوڑے سے مسکراتے ہوئے، دانت بھی صاف ستھرے نظر آ رہے ہیں۔ اب آپ سوچنا پڑے گا یار یہ کوئی پینٹ، کوئی قلم نظر نہیں آ رہا یہاں پہ، کوئی پین نظر نہیں آ رہا، کوئی کلر کے ڈبے نظر نہیں آ رہے، تو یار کون ہے جس نے اس کو بنایا ہے؟ ایک سائنٹسٹ آئے اور گئے ونس اپون اے ٹائم، پوری ڈاکومنٹری بنا دیں، ایسے تغیر آیا تھا زمین میں، طوفان آیا تھا، اس سے کلر کے ڈبے دھماکے ہوئے اچھلے، اور ایک طرف سے بم نکلا، برش بن گیا، کروڑوں خربوں سال۔ آپ کو یار یہ نہیں ہو سکتا، چلو اربوں سال، آپ کو کہ اربوں سال میں بھی ایسا نہیں، چلو 10 ارب لگا لو، ٹھیک ہے، سائنسدانوں کے پاس سالوں کی کمی، جیسے میرے پاس سالوں کی کمی نہیں ہے، سائنسدانوں کے پاس کس سالوں کی کمی، زیادہ شادی ہوتی ہے نا گھونسلے کے ساتھ سے، تو سائنسدانوں کے پاس کس سالوں کی کمی، کتے 10 ارب سال 20 ارب سال، بھائی کون جا کے چھانے گا پیچھے، تو کہہ رہے یہ ہوا تھا، پھر دھماکے ہوئے، پھر رنگ کے ڈبے یوں ہوئے، ہوتے ہوتے بہت گرم و گرم سال میں ایک یہ شری نکل کے آ گئی ہے، آپ مان لو گے یار اتنی خوبصورت تصویر اتفاق سے گرم و سال میں بھی نہیں بن سکتی۔ بھائی مجھے ایک بات بتاؤ، اللہ یہ جو آیتیں انہوں نے پڑھی ہے نا، اس کا پتہ ہے کیا کہہ رہے ہیں؟ کہ ایک تصویر، خود بخود بے جان تصویر، آٹومیٹیکلی گرم و سال میں بھی نہیں بن سکتی، تو انسان کی وہ تصویر جو پانی میں بنی ہو ماں کے پیٹ میں جا کے، اور اس میں جو آنکھ ہو وہ دیکھتی ہو، جو ناک ہو اس میں سونگنے کی صلاحیت، اس تصویر میں جو لپس بنے ہیں اور اس تصویر میں جو زبان بنی ہے اس میں چکھنے کی صلاحیت ہو، اس تصویر میں جو کان لگے ہیں ان میں دیکھنے کی صلاحیت ہو، اور وہ اس پوری باڈی میں ایک سرکولیٹ کرنے والا، جو بلڈ کو سرکولیٹ کرنے والا ایک دل ہو، سوچنے والا ایک دماغ ہو، اور جوائنٹ ایسے فکس ہو گئے ہو اتنے بہترین طریقے سے کہ اب تک آرٹیفیشل ہاتھ میں ایسے جوائنٹ نہیں بنے، اور ایسے ایڈجسٹمنٹ بغیر اسکرو پانے کے اور بغیر کسی ایلفی کے اللہ نے جوڑ دیے ہوں گے، ہمارے گھٹنے کیسے اسٹائل میں جڑے ہوئے ہیں، کیسے بہترین ہمارے اللہ نے پاؤں بنا دیے، پوری زندگی دو پاؤں پہ ہم کیسے مزے سے چلتے رہتے ہیں، دوڑتے رہتے ہیں، تو ایسے جوائنٹ، آنکھ، پلکیں، آئی بروز، یہ ساری کی ساری چیزیں تصویر ہے، یہ مصور کے بغیر ممکن نہیں ہے، اور وہ تصویر بنانے والا بھی جس نے جاندار تصویر بنا دی ہے اور ماں کے پیٹ میں بنائی اور پانی کے قطرے میں بنا دی، 9 مہینے میں بنا دی، خربوں سال میں نہیں بنائی، 9 مہینے میں بنائی، اور اس تصویر کو ماں کے پیٹ سے جب نکالا فوراً ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا کر دیا تاکہ یہ پروان چڑھے، اس کی طاقت اور قوت ہے، ایسی زبردست مینجمنٹ، ادھر بچہ پیدا ہو رہا ہے اور ادھر فوراً ماں کی چھاتیوں میں دودھ آ رہا ہے، وہ بھائی جان یہ آٹومیٹکلی یہ بندر کی نسل میں ایسا تو بہت بندر کو بھی کسی نے بنایا ہے، یہ نہیں ہو سکتا خود بہت، اس لیے قرآن اپنا انٹروڈکشن کرواتا ہے کہ بھائی ان باتوں میں آ کے خدا کا انکار مت کر بیٹھنا، اللہ کی نظر میں سب سے بڑا جرم کیا ہے اپنے بنانے والے کا انکار، سب سے بڑا، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک، کام وہ کر رہا ہے آپ نے کسی اور کے کھاتے میں ڈال دیا، نہ کسی اور کے کھاتے میں ڈالنے کی اجازت اور نہ اس بنانے والے کو انکار کرنے کی آپ کو اجازت ہے۔ دیکھو دنیا کی نظر میں کچھ جرم بہت ہلکے ہوتے ہیں، اللہ کی نظر میں وہ جرم بہت بڑے ہوتے ہیں، کچھ چیزیں میری اور آپ کی ترجیحات نہیں ہے، اللہ کی ترجیحات ہے، وہ دیکھو ہر ایک کی اپنی ترجیحات ہوتی ہے، آپ کی بیوی کی نظر میں آپ کا سب سے بڑا جرم کیا ہے؟ آپ کے کسی اور سے تعلقات ہے یا نہیں ہے؟ آپ کے دوست کو پتا چل جائے آپ کے کسی سے تعلقات ہے ناجائز، اس کو غصہ آئے گا بہت زیادہ، ہے بھائی؟ آپ نے اپنے دوست کو بتایا کہ یار تم میرڈ ہو لیکن آج کل فلانے سے میرا چکر چل رہا ہے، کسی گوری میں نہیں آیا، آپ کا تو زیادہ سے سمجھا تھا کہ یار کیا غیر اخلاقیت کرتے ہیں، یہاں بھی ہمیں کوئی کام کرنا ہے جو وہاں کر سکتا ہے، یہ ہوا ایک دم ایکسائٹڈ جذباتی تو نہیں ہوگا نا، وہ کیا خیال ہے؟ بلکہ ہو سکتا ہے وہ آپ کو بتا دے کہ یار اتفاق سے ادھر بھی یہی سچویشن ہے، اینڈ میں کیا بتا دوں، اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، بھیجاؤں ایک دم سیکھ پاؤں گا کہ یہ کیا، ابھی تو خواتین آنے نہیں دینی تھی یہاں پہ کہ میں وہ حلال حرام میں فرق کرتا ہوں، تو اس کو بہت زیادہ غصہ آیا، کیا خیال ہے؟
آپ کو غصہ نہیں آ رہا, پڑوسیوں کو غصہ نہیں آ رہا, اور کچھ خاتون کو تو بالکل بھی غصہ نہیں آئے گا جس سے ریلیشن ہوا, حالانکہ اس کو پتا ہے کہ آپ میرڈ ہیں. تو بھائی دنیا میں جیسے کسی کو کسی بات پہ بہت زیادہ غصہ آتا ہے, کسی کو کسی بات پہ بالکل بھی غصہ نہیں آتا, ایسے ہی یاد رکھو کچھ باتیں ایسی ہیں جن پہ ہمیں بالکل بھی غصہ نہیں آتا. اللہ کو تھوڑا نہیں بہت زیادہ غصہ آتا ہے. انسانیت میں مذہب کی کوئی ویلیو نہیں ہے. آپ کرسچن ہیں, آپ یہودی ہیں, آپ عیسائی ہیں, آپ ہندو ہیں, آپ سکھ ہیں, آپ نجی معاملہ ہے, ٹھیک ہے. دنیا کے لا کی حد تک یہ چیز ہے, اللہ نے بھی دنیا میں اس کو ایسے ہی چھوڑا ہوا, کسی کے زبردستی مت کرو. لیکن اللہ کی نظر میں سب سے زیادہ جو چیز امپورٹنٹ ہے, آپ خدا کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے, خدا کے ساتھ کسی کو شریک کرتے ہیں یا نہیں کرتے, خدا کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کو مانتے ہیں یا آپ سائنسدانوں کو مانے نہ مانو, نہ مانے, اللہ کہتے ہیں اس سے کوئی مجھے غرض نہیں ہے. میرا تعارف جن پیغمبروں نے کروایا, آپ ان پیغمبروں کو مانتے ہو یا نہیں مانتے. میرے انٹروڈکشن کے لیے جو میں نے کتابیں نازل کی ہیں, تورات, زبور, انجیل, قرآن پاک, آپ ان کتابوں کو برحق مانتے ہو یا نہیں مانتے. اللہ کی نظر میں سب سے زیادہ اہم اور امپورٹنٹ سوالات کیا ہیں, مضامین یہی ہیں. تو میرے اور آپ کی نظر میں اس کی کوئی ویلیو شاید نہ ہو, اللہ کی نظر میں بھائی سب سے زیادہ ویلیو اس چیز کی ہے. تو اس لیے اللہ اسی کو قرآن میں ذکر کرتا ہے, الحمد سے لے کے ونناس تک. اور آپ امریکہ میں آ کے یہی چیز بھول گئے, آپ کو گھر چاہیے تھا وہ مل گیا, آپ کو گاڑی چاہیے تھی گاڑی مل گئی, آپ کو ہر چیز یہاں لوگوں کے مل رہی ہے, مزے کرتے ہو, ماشاء اللہ کرو اور کرو, آپ کو کوئی پرابلم نہیں. آپ ہو گیا تم لوگ گھنٹہ موڑ کے تو سیاست کر رہے. تو لیکن میرے بھائی اللہ جس نے پیدا کیا ہے نا, اس کی نظر میں سب سے اہم سوال کیا ہے, مجھے مانتا ہے یہ یا نہیں مانتا. اس لیے اللہ نے کہا المصور, بار بار نا اللہ ایسی بات کر رہا ہے ہماری توجہ کس کی طرف جائے, اللہ کی طرف. مصور, اس نے بنائی ہے اس تصویر, ماں کے پیٹ میں ایسے سافٹ ویئر ڈال دیے ہیں کہ اس سے خود بہت تصویر کو اگنا شروع ہو جاتی ہے. تو مذہب کی جو میرے بھائی ہمیں ضرورت ہے, انسان کو انسان بنانے کے لیے مذہب کی سب سے زیادہ ضرورت ہے, ورنہ انسان انسان کا بچہ نہیں بن سکتا. ہاں گڑبڑ پتہ کیا کرے گا انسان, انسان بڑا ہوشیار ہے, وہ کرتا یہ ہے کہ جب اس نے مذہب سے بغاوت کی ہے تو تہذیب سے دور ہونا شروع ہو گیا. میں نے تو بتایا نا کہ جتنا جتنا آپ ماضی میں جائیں گے پیغمبروں کے قریب ہوں گے, انسانوں میں تہذیب زیادہ. ہاں آپ کچھ ایسی قوموں کی مثالیں نہ دیں جو پیغمبروں سے دور ہو گئی تھی, وہ تو پھر ان میں تو وحشت نظر ہے. جو پیغمبروں کے قریب قومیں ہوں گی ان میں تہذیب بولو زیادہ. اب جیسے جیسے آپ مذہب سے دور ہو گئے نا, آپ میں تہذیب ختم ہوگی, لیکن شیطان ایک کام آپ سے کرا دے گا, آپ میں اخلاقی برائیاں پیدا کرے گا اور ان اخلاقی برائیوں پہ لیبل تہذیب کا لگا دے گا. اس لیے میں ایک مثال دیتا ہوں, کراچی میں بہت دفعہ دی ہے میں نے, کہتے کو ہمارے یہاں کراچی میں ہیروئن کی اور چرسیوں کی کوئی عزت ہے؟ بولو نا. آپ کی بیٹی کے لیے رشتہ لے کے آ رہے ہیں, آپ کیا کرتے ہیں جی, چرسی کا مہذب لوگوں کا کام بولو نہیں. اب جب مذہب سے رشتہ دور ہوا تو لوگوں میں نشہ کم ہو رہا ہے یا زیادہ ہو رہا ہے, بولو نا یار. لوگ یہاں بھی بہت پریشان ہیں, ہمارا بچہ پینے لگا ہے, اچھا شراب بھی ایسی چیز ہے, بچے کے لیے وہ رشتہ لینے کے لیے آ جائے کیا کرتے ہو, ہم کل یہ پیتا ہوں. کم از کم پاکستان میں تو کوئی میرا گھر نہیں دے گا, بھائی نہیں دے گا یہاں سے. اب شراب پڑ گئی, زنا, تہذیب. دیکھو انسانوں میں جانوروں میں فرق کیا ہے, جانور ود آؤٹ میرج رہتے ہیں, انسان ہمیشہ سے شادی کرتے رہتے ہیں. جانوروں کا تو ایسے ہی رشتہ ہوتا ہے, فزیکل ریلیشن ہوتا ہے. اب کیا جانوروں کی مثال, اب خود عقل مند کوئی, ان کی گدھے کا ماموں سنا کبھی آپ نے؟ آپ کا کہ گدھا پالا ہوا, یہ میرا گدھا ہے, یہ اس کا ماموں, اس کی نانی, اس کی دادی, اس کی ساس, اس کا سسر, یہ اس کی بہو, یہ اس کی بیٹی, اس کی پوتی. کیوں بھائی, نکاح نہیں ہے ان میں, شادی نہیں ہے, ریلیشن نسل بڑھانے کے لیے نا نکاح کی ضرورت نہیں ہے, رشتے بنانے کے لیے کس کی ضرورت ہے, شادی کی ضرورت ہے. تبھی پیغمبر زنا سے بہت دور بھاگے. یوسف علیہ السلام مصر میں تھے, اجنبی ملک میں,
جس عورت کے محل میں پلے بڑھے وہی عاشق ہو گئی, اور بادشاہ کی عزیز مصر کی بیوی ہے وہ کم خوبصورت نہیں ہوگی. ظاہر ہے بادشاہوں کی تو پھر معیار بہت اونچا ہوتا ہے. کسی نے کہا کہ ایک بنگلہ دیش کی حسینہ ہے تو شیخ حسینہ ہے, اور ایک شیخ کی حسینہ ہے, دونوں میں کتنا فرق ہوتا ہے؟ کیا خیال ہے؟ ایک ہے شیخ حسینہ اور ایک ہے شیخ کی حسینہ. شیخ کی حسینہ واقعی حسینہ ہوگی, شیخ حسینہ کے لیے حسینہ ہونا ضروری نہیں, کیونکہ شیخ کے پاس پیسہ ہے. اس کی کوئی حسینہ ہوگی تو وہ واقعی حسینہ ہوگی. تو خیر اس میں اور بھی بہت کچھ کہنے کا, لیکن تو آپ سوچو عزیز مصر کی بیوی کتنی خوبصورت ہوگی, اور بند کمرے میں یوسف علیہ السلام جوان. انبیاء میں جسمانی طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے, مردانہ طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے. ایک خوبصورت عورت کمرہ بند کر کے ان کو دعوت زنا دے رہی ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. خطرہ یہ ہے کہ اگر اس کی مراد پوری نہیں کی تو الزام میرے اوپر آ جائے گا. کتنا مجبور ہو سکتا ہے نا انسان کے میرے اوپر انگلی, اور عورت جب الزام لگا دے تو لوگ مان لیتے ہیں اسے کہ بھائی کمارا بھی ہے, اپنے ملک سے بھی دور ہے, اور جوان بھی ہے, خوبصورت بھی ہے, اور ایک خوبصورت عورت دعوت دے رہی ہے, تو لوگ کس کو الزام لگائیں گے؟ ہوا بھی ایسے کہ یوسف علیہ السلام کو جیل میں ڈال دیا. کس قدر کوشش کی ہے اس نے یوسف علیہ السلام کو ورغلانے کی, بھڑکانے کی, بھاگی ان کے پیچھے. اور قرآن کیا کہہ رہا ہے, یوسف علیہ السلام نامرد نہیں تھے, وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا. یوسف علیہ السلام کے دل میں بھی جذبات تھے, عورت کی طرف میلان جو ایک مرد کا ہوتا ہے وہ تھا, بھرپور میلان تھا یوسف علیہ السلام کے دل میں. لیکن کیا فرمایا, معاذ اللہ, اللہ کی پناہ, انہ ربی احسن مثوایا, میرے اللہ نے ایسا ٹھکانہ دے دیا مجھے ایک دوسرے ملک میں, میں اس خدا کو کیسے ناراض کروں؟ مذہب کی موٹیویشن کے بغیر زنا سے بچنا ممکن بولو نہیں ہے. خدا کے حکم پہ قربانی دے گا انسان, کسی لا پہ ایسے قربانی نہیں دے سکتا. تبھی تو نہیں دیے, تبھی تو پوری دنیا میں زنا پھیل گیا. اس کی کیا تباہی اور بربادی, آپ انسانیت کیسی تباہ ہوئی اس زنا سے. آپ دیکھو بچے بغیر باپ کے, ہمارے ہاں کوئی یتیم ہو جائے ساری دنیا زکاتیں دیتی ہے اس کو, اور جس قوم میں زنا ہے وہاں بچہ بغیر باپ کے پیدا ہو رہا ہے. کیا حال کر دیا اس ان بچوں کا, کس قدر موقع ملا یوسف علیہ السلام. پھر اس نے جو زلیخا اور اس کی عورتوں نے کیا دھمکی دی ہے کہ اگر تم نے ہماری بات نہ مانی ہم الزام تم پہ لگا کے جیل میں بھیج دیں گے. یوسف علیہ السلام نے کیا فرمایا, رب السجن احب الی مما یدعوننی الی, اے اللہ جس بدکاری کی طرف یہ عورتیں مجھے دعوت دے رہی ہیں نا, جو گدے گھوڑوں اور جانوروں کا کام ہے, اس سے مجھے جیل کی زندگی زیادہ محبوب ہے. اگر خدائی حکم نہ ہونا انسان کے سامنے, دیکھو خدا ایک ایسی ذات ہے جس کے آرڈر کے سامنے لاجک انسان نہیں بیان کر سکتا. آج جتنے بھی لوگ زنا کرتے ہیں لاجک بناتے ہیں کہ یار ایکچولی ہم پریشان ہیں, صحت کو نقصان, ڈاکٹر نے کہا ڈپریشن ہوگی, وہ ساری دنیا کر رہی ہے, ہم نے کر لیا تو کیا وقت پہ شادی بھی کر لیں گے. لیکن جب خدائی آرڈر آ جاتا ہے تو آپ کے پاس آپشن ختم. تو خدا کو ماننا اس لیے ضروری ہے کہ نہیں مانو گے تو زنا میں پڑو گے, نسلیں برباد ہوں گی آپ کی, اور زنا کے چسکے تھوڑے دنوں کے ہیں. اس کے بعد جیسے جیسے عمر ڈھلکتی ہے بے سکونی کے کانٹے دل میں چبھنا شروع. خاندان انہی لوگوں کا آباد ہوتا ہے جو نکاح کو پروموٹ کرتے ہیں, ان کو بڑھاپے میں بچوں سے سکون ملتا ہے. جو نکاح کو فوکس نہیں کرتے, بچوں کو بھی پتہ چلتا ہے میرا باپ زنا کرتا ہے یا میری ماں زنا کرتی ہے, وہ بچے بھی زنا کی طرف جاتے ہیں. آپ کی گرفت آپ کی اولاد پہ ختم ہو جاتی ہے گرفت. بڑھاپا بہت خطرناک گزرے گا تمہارا. تو یوسف علیہ السلام نے جیل کی زندگی کو ترجیح دی ہے کس پر, بدکاری پر. حالانکہ ان کو تو ضرورت تھی بھائی, بہت شدید ضرورت. ہو سکتا ہے کوئی ڈاکٹر بیٹھا ہوا ہوتا وہاں پہ نفسیاتی, ڈاکٹر لوگوں کو بعض وقت الٹے کاموں میں لگا دیتے ہیں ڈپریشن سے بچنے کے لیے, یہ کریں وہ. بھائی یہ نشے کی طرح ہے, آپ نے ڈپریشن سے بچنے کے لیے چرس پلا دی, وہ کیا ہو گیا پھر چرسی. تو اب دنیا نے کیا کیا میرے بھائی, دنیا نے جب مذہب سے رشتہ توڑا ہے تو آہستہ آہستہ اخلاقی برائیاں آنا شروع, فیملی سسٹم ختم برباد. بہت سے جانور بھی جوڑے بنا کے رہتے ہیں, جانور بھی کبوتروں کو ہم نے دیکھا ہے بھائی, جوڑے بنا کے رہتے ہیں, مل جل کے بچوں کو پالتے ہیں. اللہ نے جانوروں میں بھی مثالیں رکھی ہیں کہ جانوروں میں بھی دو قسمیں ہیں. لیکن انسان
ایسا آزاد ہوتا چلا جا رہا ہے کہ اس نے زنا سوسائٹی میں اتنا عام کر دیا اور پھر جرم یہ کیا ہماری سوسائٹی میں شراب بھی آ گئی، ہماری سوسائٹی میں زنا بھی آ گیا، ماں باپ کو ستانا بھی آ گیا، ہر ایک سے اچھے طریقے سے مل رہے، باپ اور ماں جن کا حق سب سے زیادہ، جو آپ کی پیدائش کا ذریعہ بنے، جس نے تکلیف اٹھا کے آپ کو جنا، ان سے صحیح طرح سے بات کرنے کی. ابھی میں بزنس کلاس میں آیا ہوں، جو ایئر ہوسٹس اخلاق سے پیش آئی ہیں، ویسے اکانومی کے اخلاق تو میں نے دیکھ لی تھی، بزنس کے تو بھائی بزنس والے اخلاق ہیں، ایسے اخلاق ہیں، بار بار چائے کافی بڑی تمیز سے، یار گھریلو بھی گھر میں بھی ایسا مان لیا ہے. میں بار بار سوچ رہا ہوں یار ان کو کس نے اتنا سمجھایا بھائی اس اخلاق کے پیچھے کیا ہے. اللہ یہ والے اخلاق چاہتے ہیں، بیٹی ماں کے ساتھ یہ اخلاق رکھے. لوگ کہتے ہیں ہم سے نہیں ہوتا بھائی، ایروسس سے کیسے ہو گیا؟ آپ سمجھ رہے ہو بھائی اتنی دیر کا سفر تھا، وہ تو سارا دن اس کا کام ہی یہی ہے. ابھی جب قطر ایئر لائن میں آئے گا واپس جائیں گے تو وہ پھر واپس اسی طرح ہی بیہیویئر ہوگا اس کا. تسلسل کے ساتھ 20 سال جاب کرتی ہے، 30 سال جاب کرتی ہے، 25 سال جاب کرتی ہے، ایک دفعہ بھی اسے کسی مسافر کے ساتھ بدتمیزی کی اجازت نہیں ہے. ایک دفعہ اس کی آواز اونچی ہوئی نا اس کے نمبر گر جائے. ایک دفعہ بھی کبھی آپ نے کسی ہوسٹس کو بدتمیزی کرتے بھی نہیں دیکھا ہوگا، کبھی بھی نہیں دیکھا ہوگا. لیکن آپ نے بیسیوں اولادوں کو، بیٹوں کو باپ کے ساتھ، بیٹیوں کو ماں کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہوئے دیکھا ہوگا. کیوں؟ ان کی زندگی گاڈ لیس، خدا نہیں ہے ان کی زندگی میں. جب خدا زندگی سے نکلتا ہے تو باپ بیٹے کو پیسے دینا کہ بیٹا اتنے پیسے لے لے، آواز کیا کر آہستہ، فوراً آواز کیا کر لے گا آہستہ. اللہ جنت دے رہا ہے، ماں باپ کے قدموں میں جنت ہے، ان کے سامنے اف مت کرو، اتنے فضائل سنا رہا ہے، لیکن ماں اور باپ کے سامنے اولادوں کی آوازیں کنٹرول نہیں. ان کے خلاف ایف آئی آر بھی کٹوا رہے ہیں، ان کی جائیدادوں پہ بھی زندگی میں قبضے کی باتیں ہو رہی ہیں، ان کو اجازت ہی نہیں ہے کہ آپ کو ڈانٹ سکے. تو بھائی مذہب سے رشتہ آپ کو مضبوط کرنا پڑے گا، ورنہ ایسی کی تیسی ہو جائے گی. تو انسان نے کیا کیا؟ تہذیب سے دور ہوتا چلا گیا جب مذہب رشتہ کمزور. وہ کام کیا کیا انسان نے بڑی دونوں میں کی؟ اسی بد تہذیبی پہ لیبل لگا دیا تہذیب. اس کی اکثر میں ایک مثال دیتا ہوں، وقت چونکہ پورا ہو گیا ہے تو یہ کتنے بجے آسان ہے ابھی؟ اچھا اچھا تھوڑا سا. تو دیکھو میں وہ مثال دے رہا تھا، رشتے کی مثالیں جلدی آسانی سے ہو جائے. رشتہ لینے کے لیے آیا، جی کیا کرتے ہو؟ پیتا ہوں. کیا کرتے ہو؟ جی چرس پیتا ہوں، شراب پیتا ہوں. آپ بولو گے یہ تہذیب یافتہ ہے یا بد تہذیب؟ لیکن جب چرس سوسائٹی میں عام ہو جائے اور چرس پینے والے تہذیب کے ٹھیکیدار بن جائیں، پھر وہ پتہ ہے کیا کریں گے؟ چرس تہذیب کی ایک علامت، ماڈرن ہونے کی، یہ اس کی علامت ہے، پراؤڈ مائنڈ. پھر وہ چرس کا نام چینج ہوگا اینٹی ڈپریشن ٹیبلٹ، اور وہ بہترین پیکنگ میں ملا کرے. اسے برساتی نالوں کے اندر بیٹھ کے پینے پر گورنمنٹ پابندی لگائے گی، اس سے چرس کیا ہوتی ہے؟ بدنام. بڑے لوگ پیا کریں گے اور بڑی خوبصورت محفلوں میں اینٹی ڈپریشن ٹیبلٹ صاحب دیتے ہیں، کیونکہ بڑے آدمی. چھوٹے لوگوں، غریبوں کی بیماریاں پتہ ہے؟ غریبوں کی بیماریاں کھانسی، نزلہ اور چھینک رہا ہے، بار بار نہ وہ کر رہا ہے، خارش نکلی ہے، یہ غریبوں کی بیماری. امیروں کی بیماریاں ایڈس، کینسر، ٹھیک ہے، اللہ بچائے، بلڈ پریشر، کسی بھی وقت برین ہیمریج سے حضرت دنیا سے جا سکتے ہیں. اب یہ فیشن بن گیا، کسی کی خارش نہیں ہے، غریبوں والی بیماری نہیں ہے. بڑے لوگوں میں کیا ہے؟ جتنے بڑے لوگ ہیں ہر وقت شوگر کی گولی ان کے پاس ہوگی، اور ہر وقت یہ اس طرح کے تکلفات بہت ہیں. صاف صفا ہوتے ہیں، سب سے پہلے گولیوں سے ناشتہ کرتے ہیں، یہ لیول ہے، اسٹینڈرڈ. تو بھائی جب کیا ہوگا؟ دنیا جب تہذیب سے دور ہوئی، زنا کو اس نے نام رکھ دیا انسانیت، یعنی آزادی کا نام، ویمن رائٹس، خواتین کے حقوق، اور ہیومن رائٹس، انسانوں کے حقوق کہ کوئی پابندی نہیں لگا سکتا کسی کے اوپر، بھائی جو چاہے کرنا ہے کرو. آگے اس سے برباد کیا ہو رہی ہے؟ پوری انسانیت.
शराब की गल होगी भाई, कितनी ना पियो कि टक्कर मार दो किसी को, इतनी पियो कि कोई एक्सीडेंट ना हो। हालांकि इसको कंट्रोल करना मुमकिन, आज भी तहजीब याफ्ता कौम में जो हादसा होते हैं सबसे ज्यादा शराब की वजह से होते हैं, नहीं पाबंदी लगा सकते, इम्पॉसिबल। क्यों भाई? पीछे खुदाई कानून नहीं है, जो पाबंदी लगाने वाले हैं उन पर पाबंदी कौन लगाएगा? सबसे बड़ी बात यह है वो खुद नहीं, अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकते। तो भाई इंसान को मुहज्जब बनने के लिए सच्ची मुच्ची का देखो, तहजीब का गेटअप बनाना बहुत आसान है, सच्ची मुच्ची में तहजीब याफ्ता बनना बहुत मुश्किल है। हमारे बहुत से सियासतदान, सबकी बात नहीं कर रहा, आपको पता है गेटअप कितना अच्छा है कि नहीं है हमारे मुल्क में? जब आप जाएंगे ऐसा जबरदस्त स्टाइल, लेकिन पूरी पूरी स्टील बिले खा गए तो मुहज्जब हो सकते हैं? मैं तो यहां तक लोगों से कहता हूँ स्टील मिल में जो चीजें, इसका स्टील मिल से ताल्लुक नहीं था ना, जैसे स्टील का कोई चम्मच ऐसे ही पड़ा हुआ था वहां पर, वो भी खा। पूरी स्टील मिल जो एक दफा वंस अपॉन अ टाइम हमने लगाई थी अपने मुल्क को तरक्की, और जो ख्वाब देख रहे थे हम, ऐसे सियासतदान पाकिस्तान में आए हैं, हुकूमत में आए हैं, ऐसी स्टील मिल में स्टीलें चोरी की उन्होंने कि जो जिस स्टील का स्टील मिल से ताल्लुक नहीं था ना, जो स्टील के चम्मच मिले उनको, स्टील के कप मिले, वो भी पी गए। लेकिन देखने में गेटअप अच्छा है या नहीं है, क्या ख्याल है भाई? जब आप जाएंगे नाइस टू मीट यू, वेल डन, हाउ आर यू, फाइन, बड़ी डिश चल रही होगी और बैठ के चाय भी पिलाएंगे आपको, कहीं से बदबू भी नहीं आ रही होगी, बेहतरीन किस्म की खुशबू लगी हुई होगी, नौकर चाकर घूम रहे होंगे, खूबसूरत बंगला, सफाई। भाई गेटअप तहजीब का इख्तियार करना बहुत आसान है, अंदर से इंसान का बच्चा बनना बहुत मुश्किल है। तो अल्लाह चूंकि हम और आपको अंदर से इंसान बनाना चाहता है, इसलिए अल्लाह की तरफ से कुछ पाबंदियां लगती हैं। अल्लाह कहता है मैं तुम्हारे झूठे नारों में नहीं आता कि तुम शराब भी पी रहे हो, जिना भी कर रहे हो, और सुबह नहा धो के ऑफिस चले जाते हो, थ्री पीस सूट और टाई में, मैं गार्डन गार्डन जबरदस्त आदमी है। अल्लाह कहते हैं मैं ही धोखे, दुनिया तो आएगी धोखे में, मैं नहीं मानता इसको। मैं कहता हूं कि इंसान वो है जो सबसे पहले अपने बनाने वाले का को मानता हो, इंसानों को बंदर की नस्ल नहीं समझता, वो मानता है अल मुसव्विर, किसी ने तस्वीर साजी की है वहां के पेट में, वो कौन है? अल्लाह है, उसके साथ कोई शरीक नहीं है। अल्लाह कहता है मैं तहजीब याफ्ता जब मानूंगा, जब मेरे फिर ऑर्डर को फॉलो करोगे, शराब छोड़ोगे, जिना छोड़ोगे, रिश्तेदारी जोड़ोगे। देखो इस्लाम सिर्फ दो चीजों का नाम है, अल्लाह से रिलेशन और इंसानों से रिलेशन। दुनिया में जितनी कौमें हैं अल्लाह से रिलेशन की तो कायल ही नहीं है, और आपस में रिलेशन का पैकेज नहीं है उनके पास, कोई अहकाम ही नहीं है, तो रिलेशन कहां से बताएंगी? नहीं आ रही मेरे ख्याल बात। दो ही चीजों का नाम है ना इंसानियत, बनाने वाले से जिसने आपको बनाया उससे आपका रिलेशन मजबूत हो जाए, और आपस में आपका रिलेशन क्या हो बोलो ना, मजबूत। अब रिलेशन का पैकेज ही किसी के पास, जैसे मियां बीवी का रिलेशन सब चाहते हैं कि अच्छा होना, तो इस्लाम के पास उसका एक पैकेज है, उसका एक तरीका है। इस्लाम के पास उस रिलेशन को सही करने का क्या है, कुछ कानून साजी की है इस्लाम ने, वो कानून साजी किया क्योंकि उसमें गहराई नहीं जाता मैं। लेकिन दुनिया से जब आप पूछेंगे, सेकुलर हुकूमतों से, सेकुलर लोगों से आप पूछेंगे मियां बीवी का रिलेशन मजबूत कैसे हो, आपके पास क्या पैकेज है, कोई पैकेज नहीं। कहते हैं उसकी अपनी जिंदगी है, इसकी अपनी जिंदगी, दोनों एक दूसरे पे कोई ऑर्डर नहीं चला सकते, दोनों पर एक दूसरे के सिरे से धेले के भी राइट है। बोलो नहीं, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से अगर वो रहना चाहे तो इट्स नॉट लव। हम लोग समझ आ रहे थे गोरा में मिला, उसने का कोई नसीहत पाते ब्लॉग में, उसने कहा लव और पीस को प्रमोट करें, बात अच्छी है बिल्कुल, लव और पीस का आपके पास पैकेज क्या है? इस्लाम के पास पैकेज है भाई, पूरी डिटेल है इस्लाम के पास। इस्लाम ने बताया कि देखो इंसानियत जिसके साथ तुम्हारा उठना बैठना है ना, देखो मैं आसान मिसाल से समझाता हूँ। एक कंपनी में आप गए, तो कंपनी में जो जो कंपनी का मालिक था उसने कहा यहाँ जितने लोग हैं सब तमीज से रहेंगे, सब मोहब्बत से रहेंगे और एक दूसरे के हुकूक अदा करेंगे ताकि मोहब्बत रहे। तो उन लोगों ने पूछा हुकूक क्या है, तो वाकई सच्ची मुच्ची की कंपनी होगी तो वो कहेगी ये बॉस है, तुमने इसका ऑर्डर मानना है, ये चाय वाला है, ये चौकीदार है, ये वहां बैठेगा, ऐसा ना हो ये बॉस की सीट पे आके बैठ जाए, क्या ख्याल है? या बॉस को चौकीदार की जगह बिठा दो, ये चाय वाला है, ये चाय बना के लाएगा, ये पोछे वाला है, ये भंगी है, ये वॉशरूम साफ करेगा, ये
جو ہے وہ انجینئر ہے یا فلانا ہے یا ڈھکانا ہے یا الیکٹریشن ہے، جبکہ پنکھا خراب ہوگا اس کو پورا ایک پیکج ہے نا کہ کس کی ذمہ کیا کیا ذمہ داریاں ہیں. اب آپ ایک ایسی کمپنی تھی، آپ نے کہا بھائی ہم میں سے کس کے ذمہ ایک دوسرے کے کیا حقوق ہے. اب کسی کے ذمہ کمپنی میں کسی کے بھی کوئی حقوق نہیں ہے، سب نے ایک دوسرے کے حقوق کا خیال کرنا ہے. اور بھائی حقوق ہے کیا؟ کسی کو ڈانٹنا نہیں ہے، کسی کو مارنا نہیں ہے، سب سے نائس ٹو میٹ یو، تھینک یو، ہاؤ آر یو، فائن، یہ جملے سب نے. کمپنی چلے گی چار دن، بولو نا کیا ہو گیا؟ بولو بھائی یہ تو سب کے حقوق پامال ہو رہے ہیں یہاں پہ، جو پاور میں ہوگا وہ حقوق لے جائے گا. اسلام کے پاس اللہ سے ریلیشن کا بھی پیکیج اور انسانوں کے آپس کے ریلیشن کا بھی ایک بہترین پیکیج ہے. ہم جب دوسرے مذاہب سے پوچھتے ہیں اللہ سے ہمارا ریلیشن کیا ہونا چاہیے، کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. اسلام کے پاس جواب ہے، پانچ ٹائم باوضو ہو کے مسجد میں حاضری دینی ہے، باجماعت نماز پڑھنی ہے، زندگی میں ایک دفعہ اللہ کے گھر کا طواف کرنا ہے. کیسے کرنا ہے؟ کن کپڑوں میں کرنا ہے؟ کیسے؟ کہاں سے احرام باندھنا ہے؟ کہاں سے لبیک شروع ہوگا؟ کیا غلطی کی تو کیا سزا ملے گی؟ دم واجب ہوگا؟ حج کی تین قسمیں، حج تمتع، حج قران، حج افراد، پوری ڈیٹیل ملے گی. صرف ایک حج کی پوری پوری کتابیں مل جائیں گی آپ کو. عرفات میں کیسے قیام کرنا ہے، طواف زیارت کیا ہوتا ہے، طواف وداع کیا ہوتا ہے، ساری چیزیں ملیں گی اللہ سے. کیسے رمضان میں روزے رکھنے ہیں، زکات دینی ہے سال میں ایک دفعہ، ہر چیز کی آپ کو ڈیٹیل ملے گی. شراب سے بچنا ہے، زنا سے بچنا ہے، یہ سب کس کے ریلیشن مضبوط کیا جا رہا ہے؟ بھائی کچھ اس کے لیے کرو گے تو وہ تمہارے لیے خوش ہوگا نا. ایسا ریلیشن کے کیا کر رہے ہو؟ مائی گاڈ، بس اس کے علاوہ تو جملہ ہی نہیں آپ کے پاس. غیر مسلم کے پاس اللہ کو خوش کرنے کے لیے سوائے او مائی گاڈ، جب حیران ہوتا ہے ایتھیسٹ او مائی گاڈ نہیں کہتا، اور جو خدا کو مانتا ہے وہ کیا کہہ دیتا ہے؟ او مائی گاڈ. جب کوئی طوفان آتا ہے تو جو اللہ کو خدا کو مانتے ہیں وہ کہتے ہیں خدا غصے میں، جو خدا کو نہیں مانتے وہ کہتے ہیں نیچر از اینگری. نیچر کیا ہے؟ بہت غصے میں. بس اتنا، اس سے کیا، اس تکلف کی کیا ضرورت ہے؟ بھائی اسلام ہے جو آپ کو خدا سے ریلیشن بتاتا ہے. کیا کرنا ہے؟ اذان، اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ اللہ سے ریلیشن، اللہ خوش ہوتا ہے. اللہ کا دشمن شیطان اذان سن کے بھاگ جاتا ہے. پھر مخلوق کا آپس میں ریلیشن، یہ پیکج کس کے پاس ہے؟ ایسے نہیں خامخواہ کا ہیومن رائٹس، ہیومن رائٹس نا، اللہ نے ہیومن رائٹس ایسے پیارے بیان کیے. اللہ نے کہا دیکھو یہ جو ہیومن ہے نا، یہ تمہاری ماں ہے تو اس کے الگ رائٹس، یہ تمہاری بہن ہے تو اس کے، آپ پلیز بول لیں کیونکہ میرے بھی کچھ رائٹس ہیں، تمہاری بہن ہے تو اس کے الگ رائٹس، تمہاری بیٹی ہے تو اس کے الگ رائٹس، دادی نانی ہے اس کے الگ رائٹس، بیوی ہے اس کے الگ رائٹس. مردوں کے بھی حقوق ہیں، یک طرفہ معاملہ نہیں ہے. عورت کو حقوق دیے، تمہارا ہسبینڈ ہے، اتفاق سے اس کے بھی کچھ حقوق، دل تو نہیں چاہ رہا کہ وہ، لیکن بہرحال ہے. آپ اگر چاہتے ہیں میاؤں کے حقوق پر بیان، لیکن اللہ نے بتا دیا بھائی کچھ اس بیچارے خصوص سے آدمی کے بھی کچھ حقوق ہیں. وہ کتنا خواتین کا خیال کرتا ہوں، جو خواتین کی باتیں تو کوئی ایسا لفظ میں نے استعمال کیا، مردوں کی بات آ رہی ہے فضول آدمی کے لیے کچھ حقوق. مسجد نہ ہوتی تو اور آگے بڑھتا ہوں، مسجد کا تقدس ہے وہ گالیاں میں دے نہیں پا رہا ہوں. تو بھائی جب تک وہ حقوق آپ کو پتا نہیں ہوں گے، آپس کا ریلیشن مضبوط نہیں ہوگا، ریلیشن مضبوط نہیں ہوگا. تو اسلام ہے جو آپ کو خدا سے ریلیشن بھی سکھاتا ہے اور مخلوق کے آپس کے ریلیشن بھی بتاتا ہے. اور کام اسلام نے بڑا خاندانی کیا. اسلام نے کہا لیس الواسع بالمکافات، جب اسلام رشتہ داری جوڑنے کا، اچھا اسلام نے کہا رشتہ داروں کے ساتھ الگ معاملہ، جو رشتہ دار نہیں ہے ان کے ساتھ معاملہ الگ. وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ، اگر تمہارا کسی سے بلڈ ریلیشن ہے تو اس کا حق دوسرے سے زیادہ ہے. بھائی کا حق دوست سے زیادہ ہے. بھائی پہ خرچ کرو گے دگنا ثواب، دوست پہ خرچ کرو گے ایک گنا ثواب ملے گا، کیونکہ اس کا آپ کا خونی رشتہ ہے. تو رشتوں کو ویلیو دی اسلام نے. یہ سارا پیکج، اس پہ تو کئی گھنٹے بیان ہو سکتا ہے کہ پوری اس کی ڈیٹیل اسلام نے بتائی ہے. یہ پیکج میرے بھائی مذہب کے علاوہ آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گا. تو آپ نے مذہب کو اپنے اور اپنے بچوں کی زندگی سے اگر نکال دیا تو یہ سارے پیکج کی ایسی کی تیسی. پھر یہی ہوگا، آپ کی بیٹی جب 18 سال کی ہوگی، ابھی کسی نے مجھے بتایا کسی امریکن کے بارے میں، اس نے اپنی بچی کو، اس کا بیٹا بیٹھا ہوا تھا اس کے ساتھ، تو فون آیا گرل فرینڈ کے پاس چلا گیا. اس نے
گورے نے ڈانٹا اپنے بیٹے کو کہ دس بجے کے بعد تمہیں گرل فرینڈ سے بات کرنے کی اجازت نہیں. لگ رہا مجھے تبھی بہت لگاؤ اس انگریز کو اتنا میں کہ 10 بجے کے بعد, یعنی 10 بجے تک تو ہے اجازت, 10 بجے کے بعد تمہیں گرل فرینڈ, بہت نیک والا انگریز ہے یہ, حقیقت ہے, میں کسی کا مذاق نہیں اڑا رہا. 10 بجے تک تو ٹھیک ہے بھائی, اتنی بھی ہم فنڈامنٹلس نہیں ہیں. 10 بجے کے بعد تمہیں, یہ بھی اس گورے کی بات ہو رہی ہے جو جن کا فیملی سسٹم کچھ مضبوط ہے, تو تم چاہتے ہو کہ تم اتنے نیک بن جاؤ. کل آپ اپنے بچے کو کہہ رہے ہو کہ بیٹا یا بیٹی 10 بجے کے بعد آپ کو بالکل بھی اجازت نہیں کہ وسیم سے آپ, میں 9 بجے سے دیکھ رہی ہوں, دیکھ رہا ہوں یا خاتون کیا اپنی بیٹی کو, میں 9 بجے سے دیکھ رہی ہوں, 1 گھنٹے سے تم اپنے بوائے فرینڈ سے بات کر رہی ہو, کائنڈلی 10 بجے کے بعد آپ کو ختم اس کی اجازت. یہ ہو جائے گا اگر آپ نے مذہب سے رشتہ چھوڑ دیا, اولادیں برباد ہو جائیں گی, اپنی جانوں پہ ترس کھاؤ میرے بھائی. کیا کرو بھائی, ترس کھاؤ تو چند کام کر لو, اس سے آپ کا مذہب سے رشتہ رہے گا, آپ بھی مزے کی زندگی گزارو گے, اولادیں بھی, اور یہ لوگ بھی آپ کو دیکھیں. ہمارے پتا کیا اسلام میں اٹریکشن کیوں ختم ہو گئی ہے؟ اس لیے ختم ہو گئی ہے کہ ہم جس ملک میں رہتے ہیں ٹیکس چوری کرتے ہیں, اس کنٹری سے ہم وفا نہیں کرتے, سمجھ رہے ہو؟ یہ لوگ دیکھتے ہیں گورے ماشاء اللہ نماز روزہ زکات فضائل اور زبردست, مثال کے طور پر میں یہاں کے بڑے زبردست بیانات کر رہا ہوں اللہ کے حقوق مخلوق کے حقوق, اور میں یہاں انلیگل رہنا شروع کرتا ہوں, سلپ ہو جاؤں یہاں, گورا میری تقریروں سے متاثر ہوگا, پھر یار باتیں تو ماشاء اللہ اس کی خاندانی, اور 10 بجے کے بعد گرل فرینڈ, اور 10 بجے سے پہلے گرل فرینڈ, پر اپنی حرکتیں دیکھو, ویزا دیا اور خود آ کے مارکیٹ سے چھاٹ ہو. تو جب بھی آپ کسی ملک میں قانون کو توڑیں گے, آپ کی ویلیو بھی 2% کی نہیں رہے گی, اور آپ کے مذہب کی ویلیو بھی ان کی نظر میں 2% کی نہیں رہے گی. یہ بات حدیث سے ثابت ہے. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی نبوت پیش کی نا مشرکین مکہ کے سامنے, تو آپ کے سامنے 2 چیزیں تھیں, ایک آپ کا کیریکٹر اور دوسری آپ کی عبادت. آپ ہارے حرم عبادت کرتے تھے کہ نہیں کرتے تھے؟ سب کو پتا ہے نبوت سے پہلے بھی آپ بات بہت عبادت کیا کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مشرکین مکہ کو بلایا, تو مشرکین مکہ کی زبان سے یہ نکلوایا کہ میں امانت دار اور سچا ہوں, ہی صادق اور امین, کیریکٹر سے تعلق ہے نا صادق اور امین ہونے کا, کہ بھائی ایک آدمی چوری کرتا ہے جھوٹ بولتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کیریکٹر لیس زندگی ہے, یہی کہتے ہیں نا. کیریکٹر کسے کہتے ہیں؟ زبان سچی ہو, 2 نمبری نہ کر رہے ہو, چوریاں چکاریاں نہ کر رہے ہو, معاہدوں کی خلاف ورزی نہ کر رہے ہو, امانتوں کی خیانت نہ کر رہے ہو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کو سچا ثابت کرنے کے لیے اپنی عبادت پیش نہیں کی, اپنے کیریکٹر کو پیش کیا ہے. جو غیر مسلم کنٹریز میں مسلمان رہتے ہیں ان کو ان کنٹریز کا گوروں سے زیادہ خیر خواہ بننا پڑے گا, سمجھتے ہو؟ گوروں سے زیادہ یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ ہم آپ کے لا کے, آپ کے کہے بغیر زیادہ پابند ہیں, ہم ٹیکس ادا کرنے میں ہمیں کوئی چوری چھپاری کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ یہاں اسلام کا کام کر سکتے ہو, ادروائز وہ میری اور آپ کی تقریروں سے متاثر نہیں ہوں گے, وہ ہماری تقریروں سے تھوڑی متاثر ہوں گے. تو اس لیے میرے بھائی آپ نے اپنا کریکٹر صحیح کرنا ہے, کس کے خوف سے؟ اللہ کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کی, حضرت ابو جندل آئے, آپ نے معاہدہ ہوا واپس کر دیا, آپ چاہتے رکھ لیتے, 1400 صحابہ لڑنے کے لیے تیار تھے, ہم جنگ کریں گے قتل کر دیں گے سب کو, لیکن نبی نے کیا کر دیا تھا؟ زبان سے معاہدہ, اس معاہدے کو نہیں توڑا. یہ داغ لگے گا, پیغمبر ہوں گے کیا کرتے ہیں؟ معاہدہ توڑتے ہیں, اور ہم صبح و شام ایگریمنٹ کی ٹوپیاں کرانا کہتے ہیں ایگریمنٹ توڑتے ہیں. اس کے لیے ہم نے نام بھی کیا کر لیا, جیسے چس کا نام اینٹی ڈگریشن رکھ لو تو اس کو کیا کہتے ہیں, اس کو بھی ٹوپی کراتی, اس کو بھی ٹوپی کراتی, یہ بھی ٹوپی کراتی, یہ بھی کراتی, ٹوپی یار کوئی اور کرو. ہر شخص دھوکا دے رہا ہے. اچھا کیا کہہ رہے ہیں؟ بس میں بات کو ختم کر رہا ہوں. تو میرے بھائی آپ کو مذہب سے اپنا رشتہ کیا کرنا پڑے گا مضبوط, تو اس کے لیے کچھ چیزیں ہیں. ابھی چونکہ نماز کا ٹائم ہو رہا ہے, عشاء کی نماز کے بعد سوال جواب کا سیشن ہوگا, آپ کے دل میں جو بھی سوال ہے بلا تکلف آپ لوگ پوچھ لیں, کچھ دیر میں بیٹھا رہوں گا,
उसने कहा कुछ उल्टे उल्टे सवाल आ जाएंगे, मैंने कहा उल्टे उल्टे आएंगे तो नहीं जवाब देंगे उसका, जो सीधे सीधे सवाल होंगे जो वाकई सवाल होंगे उनका जवाब दे देंगे, वो पठान आपको करते भी। मैंने कहा पढ़े लिखे लोग हैं आप तो उम्मीद है इंशाल्लाह अच्छे सवाल पूछेंगे आप लोग, और फिर ये बात भी मैं कंप्लीट कर दूंगा नमाज के बाद। थोड़ी सी 5 मिनट की बात रह गई है कि आपको अपने कल्चर को अपने मजहब को बचाने के लिए क्या करना है। पहली बात तो सामने आ गई ना कि मुल्क की कवानीन को नहीं तोड़ना, मुल्क से क्या करनी है वफा करनी है। लोग यहाँ गवर्नमेंट कह रहे कि मुसलमान बहुत अच्छे शहरी होते हैं, ऊट पटांग हरकतें नहीं करते, एक काम तो ये करना है, बाकी भी कुछ काम रह गए हैं जल्दी जल्दी में ईशा के बाद इंशाल्लाह बताऊँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कुछ खवातीन ने सवाल भेजे हैं, पहले ये पढ़ लेते हैं इंशाल्लाह खवानी की तरफ खान की तरफ खवानी। आपसे मिलने का इश्तियाक था, मसला यहाँ अमरीका के दीनदार मर्द बाजमात नमाजी होते हैं मगर घरों से इनका रवैया बीवी बच्चों के साथ सालिमाना जागिराना होता है। अगर बीवियों बीवी और बच्चों के माली हकूक भी अक्सर बीवी और बच्चों के माली हकूक भी अदा नहीं करते। दूसरा सवाल कोई भी ये बहुत खतरनाक सवाल है तो इसको थोड़ा बहुत ज़्यादा अंदाज दे। बीवी से 6 महीने दूर शौहर, ऐसे मियां का क्या करें? गैर जरूरी जहनी दबाव और धमकियों का शौहर निशाना बताए, यानी बेगम से 6 महीने दूर भी रहता है, गैर जरूरी जहनी दबाव और धमकियों का निशाना बनाता है, परदेश से रही औरत को बूढ़े माँ बाप पर टॉर्चर करे। एक सवाल है फोन पर निकाह, अक्सर यहाँ लोग फोन पर निकाह कहते हैं ताकि पाकिस्तान ना जाना पड़े, इतनी नफरत है पाकिस्तान से, कभी मांग कर रहे हो जाना ना पड़े, अपनी शादी के लिए जा रहे हो आदमी लोग बीवी के हुकूम की आदत करेगा। क्या ऐसे शख्स के लिए तजदीद निकाह जरूरी है? अच्छा भाई, यहाँ अमरीका में दीनदार मर्द बाजमात नमाजी होते हैं, घरों में उनका रवैया बीवी बच्चों के साथ ज़ालिमाना होता है और माली हकूक भी अदा नहीं करते। देखो एक बात याद रखो, जो भी जवानी में अयाशी करेगा ना बुढ़ापे में भूख दे दो। जिन मर्द जो मर्द अपने घर में बीवी बच्चों को टाइम नहीं देते बुढ़ापे में बहुत खराब हालात होते हैं, तरसते हैं अकेले पड़े हैं, बच्चे भी लिफ्ट नहीं कराते, बेगम ने भी देखा होता है पूरी जवानी साथी ने मेरी बर्बाद कर दी, तो बहुत ही बुरे हालात होते हैं, हमने अपनी आंखों से देखे हैं। देखो घर में थोड़ा टाइम देना ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। हमारे दोस्त इंतकाल हो गए एक्सीडेंट में, उनका बहुत बड़े आलिम भी थे, बहुत दीनदार भी थे, जवान भी, बहुत सारी सलाहियतें थी, कई दफ़ा मैंने उनका वाकई बयान भी सुनाया है। हमारे शेख हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब के इंतकाल के बाद उनका ताल्लुक हो गया हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से, उन्होंने इस्लाही ताल्लुक रखा। अब आपका जब किसी शेख से इस्लाही ताल्लुक होता है तो अपने हालात बताने पड़ते हैं, तो मुझे उन्होंने बताया कि मैंने हजरत को खत लिखा हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को, उसमें मैंने अपने मामूलात बताए, भाई इस वक्त तहज्जुद के लिए उठता हूँ, फिर बाजमा नमाज के लिए जाता हूँ, फिर फला तस्बीह वाला, फिर ये, फिर वो, फिर मदरसे में जाता हूँ पढ़ाने के लिए, हदीस पढ़ाता हूँ, तफसीर पढ़ाता हूँ, फिका पढ़ाता हूँ वगैरह वगैरह, सारे मामूलात कहते हैं। मेरा ख्याल था शेख की तरफ से बड़ी ज़बरदस्त शाबाशी मिलेगी, भाई इमाम मेहदी तो लगता है तू ही बनने वाला है, इमाम मेहदी के आने की तो अब ज़रूरत है, इतना नेक आदमी पैदा हो गया इसका इनाम, ये करता हूँ ये मदद। कहते हैं हजरत की तरफ से जो जवाब आया उस पर लिखा बीवी बच्चों का टाइम की तरह है, समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? भाई बाकी तो सारे टाइम निकाल के बीवी बच्चे जा रहे हैं, क्या वो शादी की बीती के सिलसिले में होती चाहिए? तो ये देखो अंग्रेज अगर अपनी बीवी बच्चों को टाइम ना दे तो ये एक गैर अखलाकी हरकत कहलाएगी, यही होगा ना? आप अगर टाइम नहीं देते तो ये गैर अखलाकी हरकत नहीं है, ये मजहबी जुर्म है, इसका जवाब बीवी बच्चों को नहीं बल्कि किसको देना पड़ेगा? अल्लाह को देना पड़ेगा। देखो आप जब ज़कात किसी गरीब को देखो और ज़कात ना दो उसको, तो गरीब आपसे पूछे ना पूछे अल्लाह पूछेगा आपसे क्या ख्याल है, और ऐसा सब पूछेगा
کہ قرآن کہتا ہے والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. جو لوگ زکات ادا نہیں کرتے, یعنی غریبوں پہ جو رہا ہے زکات نہیں دیتے, ان کو آپ دردناک عذاب کی خوشخبری دیں. یہ سونا چاندی جو انہوں نے جمع کر کے رکھا ہے, اسی سونے چاندی کو پگھلا کے گرم کر کے ان کی پیشانیوں کو ہم جلائیں گے, داغیں گے. کیوں؟ اللہ نے دولت دی تھی, اس نے کہا تھا میرا حق نکالو, تم نے اللہ کا حق نہیں نکالا. تو اسلام میں جو انسانوں کے حقوق ہیں نا, وہ انسانوں کے نہیں ہیں, وہ کس کے ہیں؟ اللہ کے حقوق ہیں. دیکھو, آپ اگر اللہ نہ کرے کسی انسان کو قتل کر دیتے ہو تو قاتل کی سزا کیا ہے؟ زیادہ سے زیادہ عزت اور جو میں کس سلسلے میں حاضر ہوں, تو زیادہ سے زیادہ پھانسی ہے. کیا خیال ہے؟ ایسا ہی ہے. لیکن قرآن کہہ رہے ہیں یہ تو دنیا کی سزا ہے قصاص, آخرت کی سزا ہے جہنم کی آگ. اور جس نے ایک انسان کو قتل کیا, اللہ کہتے ہیں ایسی سزا ملے گی جیسے ساری انسانیت کو تم نے قتل کیا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے ایک بندہ مارا ہے اور اللہ میاں سزا کیا دے رہے ہیں, آگ میں ڈال رہے ہیں, تو یہ تھوڑی بظاہر زیادتی معلوم ہوتی ہی نہیں ہوتی. تو اللہ میاں کہتے ہیں بھائی تم نے جو انسان کو قتل کیا نا, اس کی ایک حیثیت ہوئی کہ انسان کا نقصان کیا, دوسری حیثیت اس سے بڑی ہے میرے حکم کو توڑا ہے تم نے. میرے حکم میں نے منع کیا کہ سب سے بڑا جرم انسانوں میں انسانوں کا قتل ہے, تو تو نے میرے حکم کو کیا کیا ہے؟ بولو نا, پامال کیا ہے. دیکھو آرڈر دینے والے کی حیثیت تبدیل ہونے سے آرڈر کی حیثیت چینج ہو جاتی ہے. آپ کو کوئی دوست اگر کہتا ہے جاؤ ذرا پانی لے کے آؤ, آپ نہ لے کر آؤ, غلط ہے, غیر اخلاقی ہے, تھوڑی سی ڈانٹ لگا دیتا. آپ کے ابا کہہ رہے ہیں, بوڑھے ابا چلا نہیں جا رہا, کہہ رہے ہیں بیٹا ذرا پانی پلا دو, آپ نہیں پلا رہے, جرم تو ایک جیسا ہی ہے نا بھائی. وہاں بھی آپ نے پانی نہیں پلایا, یہاں بھی آپ نے پانی نہیں پلایا, لیکن کیا دونوں کی سزا ایک جیسی ہوگی؟ لوگ دونوں پہ ایک جیسی ملامت کریں گے؟ جب دوست نے پانی مانگا تھا تو جتنی گالی دی آپ کو برا بلا کہا, باپ بوڑھا ہوگی وہ پانی مانگ رہا ہے تو اس پہ بھی اتنی نا, اس پہ درجنوں ملے گی گالیاں. ساری زندگی کے لیے لوگوں کی نگاہوں سے گر جاؤ گے. لوگ کہیں گے بوڑھا باپ یا بوڑھی ماں پڑی بھی تھی, اتنا سب کام مانگا, پانی یہ نہیں دیا. تو اسی طرح یاد رکھو, آرڈر دینے والا جب اللہ ہوتا ہے نا, تو پھر حکم کی حیثیت چینج ہو جاتی ہے. تو مسلمان جو اپنی بیوی کا حق ادا کرتا ہے نا, بیوی کے کہنے سے نہیں کرتا, یہ ذہن سے نہیں کرتا, ورنہ میں تو پاگل تھوڑی ہوں. پاگل ہو گیا, میری جتنی آمدن آ رہی ہے میرے بیوی بچوں پر خرچ ہو رہی ہے, میرے اوپر کیا خرچ ہو رہا ہے؟ آپ سوچو جس کے چار گھروں میں اتنے بچے ہیں, اس کے پاس تو کیا بچے گا؟ ہمارا تو سارا خرچ کس پہ ہو رہا ہے؟ بھی بچوں پہ ہی ہو رہا. خود سوچو کتنا ہو. یعنی میں کوئی شو مارنے کے لیے نہیں کہہ رہا. ایک دفعہ فرانس سے ایک گوری آئی, وہ ہمارے کسی دوست کی کلاس فیلو تھی, تو اس نے دوست نے کہا کہ شاگرد کی کلاس فیلو تھی جرمنی میں, تو اس نے کہا کہ میں آپ کو طرف دکھاتا ہوں مسلمانوں کا کلچر. اس کو شوق تھا, دوپٹہ پہن کے آئی ہمارے گھر پہ. چلو اچھی بات ہے, انہوں نے ہماری تہذیب پر فخر. تو وہ میرے گھر والوں سے بھی ملی, بچوں سے بھی ملی. تو وہ کہہ رہی کہ یہ لوگ کیا جاب کرتے ہیں کیا؟ میں نے کہا نہیں بھائی, ہمارے اسلام میں یہ ہے کہ بیوی کا سارا خرچہ مرد کے ذمہ, بیوی کا سارا خرچہ, اور بچوں کا بھی سارا خرچہ اللہ نے کس پہ ڈالا ہے؟ باپ پہ, اکیلے باپ پہ, ماں پہ نہیں ڈالا سارا. تبھی تو میں کہتا ہوں ویمن رائٹس, رائٹس کی باتیں تو بہت آسان ہے بھائی. رائٹس دیے کس نے؟ اسلام نے دیے. تو میں نے کہا میرا سارا یہ سب خرچہ میں اٹھا رہا ہوں. تو اب گوروں کو یہ بات سمجھانا تھوڑا سا مشکل ہے کہ بھائی کیا ضرورت ہے, ان کو بھی بولے جاب کرے, وہ بھی جاب کرے, وہ بھی جاب کرے, میں کروا سکتا ہوں. لیکن میں نے کہا بھائی میرا مذہب کہتا ہے کہ عورت کرنا فی بھی ہوتی اتنا اس کے لیے گھر کی چار دیواری بہتر ہے, مرد کیا کرے گا, ساری ٹینشن مرد کی ہے. تو یہ میں اللہ کی قسم سسرال کے خوف سے بولو نہیں, سسرال میں اتنی طاقت, میرے سارے ٹھیک ہے بول سے کے حساب سے, اتنی پاور نہیں ہے کہ میری جیب سے میری آمدن کا سارا خرچہ وہ گھر والوں پہ کروا دیں. ورنہ بھائی ہم تو ہمارے لیے کیا مسئلہ ہے, میں یہ سارا بچانا شروع کر دوں, میں ان پہ خرچ کرنا چھوڑ دوں, انہوں بھائی جو مرضی کرنا ہے کرو, جاؤ علیحدگی لینی ہے علیحدگی لو. ہماری تو عیاشی ہے, مرد کے لیے کیا مشکل ہے؟ مرد کے لیے تو آج زنا اور عورت تک پہنچنا اتنا دنیا کا آسان ترین کام بن گیا ہے. لیکن ہم نکاح کو فوکس کرتے ہیں, اللہ ہمیں زنا سے بچنے کی توفیق دیتا ہے, زنا میں خرچہ کم ہے, نکاح میں خرچہ بہت
بجلی میں نے موبائل میں اپلیکیشن بنائی ہوئی ہے, جب پہلی تاریخ آتی ہے گھر کا بجلی کا بل, چاروں گھروں کا گیس کا بل, اور پھر بچوں کی اسکول کی فیسیں, بچوں کی ٹیوشن کی فیسیں, کپڑوں میں کپڑے اور راشن, اور وہ اتنا ہوتا ہے کہ آپ کی ہوش اڑ جائے. بس اللہ کی قدرت ہے کہ اللہ دے رہے ہیں, دے بھی اسی برکت سے رہے, بچوں کی برکت سے. تو ایسے ٹھک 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 جاتا ہے. اگر میں یہ حقوق لیس زندگی گزاروں میں عیاشی زیادہ کر لوں گا, اللہ بچائے اس حرام عیاشی سے. لیکن مرد کے لیے وہ عیاشی بہت آسان ہے, گرل فرینڈ والی, ایک 500 روپے کا بیلنس ڈالنا پڑتا ہے اور کچھ بھی نہیں. اس کے بعد تو یہاں ان ملکوں میں تو گرل فرینڈ اتنی سستی ہے کہ اس میں گرل فرینڈ پر بیلنس نہیں ڈالنا پڑتا, یا تو گرل فرینڈ کی اپنا خرچہ خود ہی اٹھا رہی ہوتی ہے. تو نگاہ کے بغیر زندگی بہت آسان, یعنی دنیاوی لحاظ سے, اور کوئی خرچہ نہیں ہے, مزے ڈبل ہیں. چلو اگر ہماری بالفرض چار بھی ہیں, بالفرض کی حقیقت میں الحمدللہ چار ہے بھی, تو چار ہی ہے نا, پانچ بھی تو نہیں ہو سکتی نا. اوپر والا کچھ اللہ رہ کرے تو وہ جائے صاحب تو سدھا رکھے. لیکن ایک مثال دے رہا ہوں, اللہ بچا کے رکھے بھائی صاحب. تو لیکن یہ ساری ذمہ داری مسلمان مرد کیوں اٹھاتا ہے؟ کس کا آرڈر ہے بھائی؟ اللہ کہ آپ کی ذمہ. وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. اللہ نے کہا کہ عورت کا خرچہ جو شوہر پر ہے نا, اس کا لباس کا خرچہ بھی, اسْكِنُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ سَكَنْتُمْ, اس کی رہائش بھی, اس کی خوراک بھی. تین خرچے اللہ نے کس پہ ڈال دیے؟ بیوی بچوں کے, شوہر پہ. اگر صرف اللہ نے تین قسم کے خرچے ڈالے ہوتے نا تو بھی غنیمت تھی. اللہ ڈیٹیل نہ بتانا بتاتا کہ کتنا خرچہ. اللہ کہتا خوراک تمہارے ذمے, اللہ نے قرآن میں کہا ہے, لباس تمہارے ذمے, اور رہائش کیا ہے تمہارے ذمے. تو ہم ایک جھونپڑا لے کے دے دیتے ہیں, کیا خیال ہے؟ ہم کہتے ہیں بھائی یہی منڈی منڈی ڈال لو, یہیں سویا کرو, رہائش تو ہو گئی نا, غریبوں کے نالے پہ بھی سو رہے ہوتے ہیں نا. خوراک کو ہم کیا کرتے ہیں کہ کہیں سے بیکری کا بچا ہوا آئٹم لا کے پکڑا دیتے, کہیں صبح کھانے میں ڈبو ڈبو کے کھا لیا کرو. لباس ہوگی ایسی جا کے کچھ پکڑا دیتے لوٹنے کا, ایک دو چادریں لے لیں. اللہ میاں نے صرف اتنا مرد کے ذمے نہیں ڈالا کہ رہائش خوراک, بلکہ بالمعروف کی شرط لگا کے کہ وہ بھلے طریقے سے ہو. معروف جو اسٹینڈرڈ عورت کا تھا نا اپنے باپ کے گھر میں, وہی اسٹینڈرڈ کہاں ملے گا اس کو؟ سسرال میں ملے گا, جس کو آج کل لوگ پیار سے اسرائیل کہتے ہیں سسرال کو. سمجھ رہے ہیں یا نہیں سمجھ رہے؟ سسرال اور اسرائیل میں کوئی فرق رہا نہیں ہے. تو اللہ نے اسٹینڈرڈ بھی بتا دیا بالمعروف, معروف طریقے سے, معروف مطلب جو عرف میں چل رہا ہو. تو اس لیے بھائی جو آپ لوگ امریکہ میں رہتے ہو نا, اگر مادہ پرستی کی زندگی گزارو گے تو آپ کو بیوی سے زیادہ بوجھ کوئی شخصیت نہیں لگے گی. آپ کو گرل فرینڈ میں دلچسپی ہوگی, اس پہ خرچہ کم ہوتا ہے, مزے زیادہ ہوتے ہیں, وہ ٹینشن نہیں ہے, جب چاہو جیسے کدھر گھوڑے والا سے جا کے اپنا بچا کر رکھے. لیکن اگر میرے بھائی آپ اس کام کو فالو کرتے ہو تو آپ کو گھر میں ٹائم بیوی کے کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ کو کس کے خوف سے گھر میں ٹائم دینا ہے؟ اللہ کے خوف سے. ہمارے نبی سے زیادہ کوئی مصروف ہوگا ہے بھائی؟ ہمارے نبی سے زیادہ کسی کا مقام آپ کے تو آگے پیچھے خادم کتنے تھے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 بیویاں تھیں, اور 9 کے 9 کو ڈیلی ٹائم دیا کرتے تھے آپ, اور اپنی زوجہ سے محبت کا اظہار کیسے کرتے ہیں حضرت عائشہ سے, کیا اس کی کوئی مثال ہی نہیں تھی؟ جس جگہ سے منہ لگا کے پانی پی لی تھی نا حضرت عائشہ, جب آپ کے پاس وہ برتن آتا تو اسی جگہ منہ لگا کے پانی پیتے. بیوی سے محبت عبادت ہے, گرل فرینڈ اور لڑکیوں میں دلچسپی لینا حیوانیت ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو, لیکن چونکہ وہ گھر میں آ چکی ہے, کہیں بھاگی نہیں آ رہی, اس کی 2 ٹکے کی ویلیو نہیں. اس کا پتہ ہے زیادہ محبت نہیں کی تو پتلی گلی سے نکل جائے گی. اس لیے ڈائلاگ بھی اس کے لیے آسمان سے تارے والے, انگلش میں پتہ نہیں تارے توڑنے کو کیا کہتے ہیں, یعنی رشتے والے کے ڈائلاگ ہوگی نا. دیکھو محبت تو اردو میں ہی ہوتی ہے, انگلش میں نہیں ہوتی. شاعری بھی اردو میں ہے, ساری چیزیں دونوں کی اچھی نہیں ہے, کچھ ہماری بھی اچھی ہے. شاعری زلفیں کہاں سے لاؤ گے انگلش میں, اس کا ترجمہ ہے بھائی زلفوں کی گھنی چھاؤں, محبوبہ کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے زلفیں گھنی چھاؤں کی طرح, یہ انگلش میں کہاں ہے؟ ہندو ہیر ہے, بال ہے. تو اردو کی اس لیے بھی کہتا ہوں اردو سیکھو, اس سے تمہیں ایک ادب جو اردو میں ہے نا وہ بہت خاندانی ادب ہے, ادب سے مراد وہ جو شاعری والا ادب ہوتا ہے. تو آپ جا
بیٹھیے کھائیے یہ سارے قسم انگلش میں تو سب یوں چل رہے ہیں, یوں ابا بھی یوں, بھائی بھی یوں, بیٹا بھی یوں, آپ جہاں ہوگے تبھی یہ کام ہے. خیر, تو اس لیے آپ نے اگر اللہ کا خوف ہوگا, حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کتنے مصروف, کتنے مصروف ہیں, ان کی آپ نیتی آپ پڑھیں, جتنے بھی ہمارے میرے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ بہت سخت مشہور تھے, بہت سخت, بڑے سخت. ان کی جو باتیں سنتا ہوں ان کو لگتا کہ گھر میں انہوں نے شاید ماشاء اللہ لگایا ہوگا, لیکن ہمارے حضرت کا معمول تھا, عالم تھے, مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں سے تھے. حضرت نے ایک دفعہ میں بیان میں ہمارا خیال تھا کہ حضرت کو گھر میں بالکل ایسے ہوئی جیسے چنگیز خان کی, بالکل جنگلات کی اتنے سخت تھے, بہت سخت تھے دین میں. حضرت نے فرمایا کہ میں نے کبھی اپنے گھر والوں سے حاکمانہ لہجے میں اپنی زوجہ سے بات نہیں کی, جیسے کوئی آرڈر دے رہا ہوں, کبھی حاکمانہ لہجے, جیسے کھانا کھا لیا نا, اب گھر والوں نے برتن اٹھا کے رکھ لیا, فار ایگزامپل فرماتے تھے میں نے کہتا یہ برتن اٹھوا لو کسی سے, حالانکہ گھر میں کوئی بھی نہیں تھا ان کے علاوہ اٹھانے میں, لیکن یہ آرڈر کہتے تھے, اچھا نہیں لگتا تھا کہ میں کہوں آپ یہ برتن اٹھا لیں, جیسے جیسے کوئی نوکر ہو, لفظ اچھا استعمال کرتا تھا عزت والا کہ کسی سے برتن اٹھوا لیں, حالانکہ گھر والا نہیں اٹھانا, تو آئیے بیٹھیے کھائیے. یہ حالانکہ حضرت پنجابی تھے, ہمارے پنجابی اسپیکنگ تھے, آپ کو پتا ہے پنجابی زبان میں تمیز ماشاء اللہ, گالیاں جو ہے نا جتنی پنجابی میں اچھی لگتی ہیں کسی اور زمانے میں اچھی نہیں, ہمارے گھر میں پنجاب میں اردو بولتے ہیں میرے گلے میں درد ہو جاتا ہے, اردو کی زبان تو وہ ہے پنجابی سے, لیکن گھر میں گھر والوں سے کیسے بات کرتے, کس کس طرح رب ہو رہے ہیں, ہم تو حیران ہوتے تھے یعنی کس ٹائپ کے مولانا ہے. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ہیں, اور میں جو یہ اخلاق پہ بیان کر رہا ہوں میں ضروری نہیں اس معیار پہ پورا اترتا ہوں, لیکن بیان تو کیونکہ میرے گھر والے بھی سن رہے ہوتے ہیں, بولتے ہیں وہاں تو بیٹھ کے بڑی ملتی ہوئی کہ میں بیٹھ کے ایسے اخلاق ایسے اخلاق, تو میں پہلے ہی بتا دیتا ہوں بھائی اس لیے کہ ہمارے بھی اچھے اخلاق ہوتے ہیں, اخلاق اخلاق اچھے ہیں. وہ مسلمان بیوی کے حقوق کس کے خوف سے ادا کرتا ہے, اللہ کے خوف سے. تو آپ اپنی بیٹیوں کے لیے جو چاہتے ہو نا تو دوسروں کی بیٹیوں کے ساتھ بھی اسی طرح کا شروع کیا کرے, گھر میں بیوی بچوں کو ٹائم دے, بچے باغی ہو جاتے ہیں. دیکھو بچے کو باپ کے احسانات نظر نہیں آتے, کیونکہ باپ اگر خرچہ کی اٹھا رہا ہے سب کچھ, وہ بیوی ماں سے ہی ان سے لے ہوتے, باپ اگر ٹائم دے گا تو ان کو لگے گا کہ یہ بھی ہمارے ابا لگ. میرے والد صاحب کا جب بھی تذکرہ آتا ہے نا میں ایک دم جذباتی کیوں, میرے والد صاحب ہمیں ٹائم پہ ہوتے تھے, محبت کرتے تھے. میں اکثر بیانات میں جو لطیفے سناتا ہوں میرے والد صاحب سے سنے گئے تھے, جب گھر میں آتے تھے ہمیں اتنی خوشی ہوتی تھی, اچھا لگتا تھا, تلاوت کرتے تھے, تہجد پڑھتے تھے, اور والدہ کو ٹائم دیا کرتے تھے, بیٹھتے تھے والدہ کے ساتھ, گپ شپ لگاتے تھے, دوسروں کے اپاؤں کو دیکھتے تھے کہ گھر میں ٹائم ہی نہیں دے رہے, نہ بچوں سے تمیز سے بات کرنے آئے, اپنے کمرے میں کاروبار بزنس پیسہ دولت اس کے علاوہ کوئی کام ہی نہیں ہوتا تھا. ہم اپنے والد صاحب کو دیکھتے تھے یار جیسے آفس سے آتے ہیں نہاتے ہیں تلاوت کرتے ہیں پھر ہم بھی بیٹھ جاتے ہیں گھر والوں کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں, کوئی یہ نہیں کہ ہر وقت چنگیز خان کی طرح نا, جیسے کوئی لوگ ایسے گھر میں داخل ہوتے ہیں جیسے چنگیز خان نے بغداد کو دوبارہ سے حملہ کر دیا. تو جب والد صاحب کا انتقال ہوا ہم مجھے تین دن تک میں اتنا پاگل ہوا تھا مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہوا, ایسے گھر کی رونق ختم ہوئی ہے. تو آپ اپنے بچوں کو ٹائم دیں, ان کو محبت دیں, ان کو ساتھ گھمایا پھرایا کریں, اور غیر اخلاقی سرگرمیوں میں اگر آپ کے بچوں نے آپ کو دیکھ لیا نا ان کے دل سے باپ کی عظمت ختم, محبت ختم. باپ کبھی بھی جیسا مرضی ہو بچے بھی بچہ جتنا بھی خراب ہو جائے باپ کے بارے میں وہ نہیں چاہتا کہ اس کی لڑکیوں سے تعلق ہو, دو ٹکے کی عزت نہیں رہے گی آپ کی اولاد کے دل میں آپ کی اگر ان کو پتا چل گیا کہ ہمارے ابا کی ریلیشن کس سے ہے, کسی خاتون سے لڑکی سے, یا کوئی پینے پلانے کا معمول ہے یا کچھ. باپ ہمیشہ نمازی پرہیزگار ہی اچھا لگتا ہے اور کردار سے بھرا ہوا اچھا لگتا ہے. تو آپ اپنی بڑھاپے کو برباد کر رہے ہو بھائی, اور اپنے سکون کو برباد کر رہے ہو. یہ جوانی کی جو ہے نا یہ دیکھو, بار بار میں ایک بات کہتا ہوں, مقصد میرا بوڑھوں کا مذاق اڑانا نہیں ہوتا, اسلام نے تو بوڑھے کا بہت احترام قبول کر لیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سفید ریش والے بوڑھے کا اکرام ہی اللہ کا اکرام ہے.
لیکن آپ کو ایک حقیقت بتانے کے لیے کہ اگر آپ نے یہ عیاشی ابھی نہیں چھوڑی نا تو بڑھاپے میں ویسے ہی چھوڑ جائے گی. تبھی کسی نے کہا ہے کہ جوانی کے موبائل میں حسینوں کے نمبر ہوتے ہیں اور بڑھاپے میں حکیموں کے نمبر ہوتے ہیں. تو یہ حسینیں ریپلیس ہونے والی ہیں اس سے ڈاکٹروں اور حکیموں سے. تو اس دن سے آنے سے پہلے پہلے دعا کرو اس سے پہلے کہ گھٹنوں کی طاقت ختم ہو جائے, عیاشیاں کر کر کے برباد ہو جائے زندگی. تو اپنی بیویوں سے وفا کر لو, اس کے دل میں بھی عزت بیٹھ جائے گی, اور اس سے وفا کر لو, ان کے دلوں میں بھی عزت بیٹھ جائے گی. بڑھاپا ذرا خاندان نہیں گزر جائے. بڑھاپے میں دیکھو فطرت کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں ہوتا. بڑھاپے میں اولڈ ہاؤس میں آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے سہولتیں تو مل جائیں گی, محبتیں نہیں ملیں گی. بڑھاپے میں انسان کو سہولت سے زیادہ نا محبت کی ضرورت ہوتی ہے. سمجھتے ہو تنہائی کاٹتی ہے, ورنہ جاپان کے رینٹ بندے رینٹ پہ آ رہے ہیں تنہائی دور کرنے کے لیے. تو تمہارا بڑھاپا بھی ایسا خطرناک گزرے گا نا کہ یاد کرو گے رو رو کے. تو اس لیے جیسے ہمارے ماں باپ کا بڑھاپا گزرا, ہم تائیں میں بیٹھے رہتے تھے اور ابھی تک ان کو یاد کر کے روتے ہیں. تو چاہتے ہو نا کہ ہمارا بڑھاپا بھی ایسا گزرے, تو وہ کام کرو جو آپ کے ماں باپ نے کیا, جو آپ کے ماں باپ نے آپ کے ساتھ کیا. تو آگے اپنی اولاد کی فکر کرو. اور یہ خاتون نے دوسرا جو سوال چھ مہینے سے دیا قریب ہی نہیں آیا, تو بھائی اس کا تو ٹیسٹ ویسٹ کرواؤ یا تو ضرور جا رہا ہے کچھ بیماری نہیں ہے تو ٹھیک تو نہیں ہونا کبھی ہمارے. ظلم ہے یہی ہے نا, جوان بیوی ہے میاں بیوی ہے تو بوڑھا ہو گیا ہوتا بےچارا تو کہہ دیتا ہے یہ ہم میرے بس میں نہیں ہے, ٹھیک ہے میری عمر 75 سال ہو گئی ہے, 80 سال ہو گئی ہے. اب جس طریقے کی زوجہ کا حال ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب مجاہدین جو گھروں سے دور رہتے تھے نا, تو حضرت عمر کو خیال ہوا کہ یہ لوگ ایک ایک سال اپنی بیویوں سے دور رہتے ہیں. پہلے زمانے میں پارٹیاں ہوا کرتی تھیں, زیادہ شادیوں کا رواج تھا, تو چلو انہوں نے تو ایک شادی وہاں کر لی ہے کہ یہاں, تو یہ ان کی بیوی اپنی ضرورت کیسے پوری کرے گی. تو حضرت عمر نے خواتین کو جمع کیا, ان سے طلب کیا کہ عورت شوہر کے بغیر کتنا عرصہ صبر کر سکتی ہے, آخری لمٹ کیا ہے. تو جو رائے آئی نا وہ یہ کہ 4 مہینے. اور یہ اس زمانے میں جب خیر کا غلبہ تھا, ٹک ٹاک فیس بک فور موویز اس وقت تک یہ چیزیں نہیں تھیں, ہر طرف خیر پردے کا ماحول, کوئی ناجائز ریلیشن کا تصور نہیں تھا. تو اس زمانے میں عورت کو خطرہ تھا. تو اس زمانے میں آپ میرڈ ہو اور بیوی سے دور چلے گئے تو اس کے بہت خطرناک نتائج نکل سکتے ہیں کل مستقبل. تو نسل تباہ ہوگی آپ کی. اور میں بار بار کہہ رہا ہوں دیکھو عیش پرستوں کی جوانی کو دیکھ کے متاثر نہ ہوا کرو, ان کے بڑھاپے ہو رہے گا. بڑھاپا بہت خطرناک, اور بڑھاپا کی زندگی کم نہیں ہوتی, بہت طویل زندگی ہوتی ہے بڑھاپے کی. 50 سال 60 سال کے بعد ایکسپائر ہونا, پہلے 50 سال تھا لیکن میں خود 50 کا ہونے والا ہوں, اس میں میں 10 سال بڑھا دیا. 60 سال کے بعد آدمی ایکسپائر ہونا شروع ہوتے آپ لوگ ہی جذبے ہیں. گھر والے بولیں گے اچھا 50 سال کی ہوگی, 60 کا ہو جاؤں گا تو پھر بڑھاپے کی عمر 70 کر دوں گا. اولاد کی دینی تربیت کے لیے کچھ نصیحت کریں. حضرت مفتی رفیع عثمانی صاحب کی کچھ نصیحتیں ہیں ان ملکوں کے لیے کہ جو امریکہ میں یورپ میں رہ کر چاہتے ہیں کہ ہماری نسلیں حفاظت کے رہیں, ہمارے بیوی بچے نیک پرہیزگار رہیں, ان کو چند کام کرنے پڑیں گے, وہ آپ نمبر لگا کے یاد کر لیں. پہلی بات تو میں نے بتایا ملک کی لا کو فالو کریں, ورنہ من حیث القوم آپ برباد ہو جائیں گے. یہاں آپ لوگ کے خلاف قوانین قانون سازی ہوگی, پابندیاں لگے گی. اس سے پہلے آپ گورنمنٹ کو یہ ثابت کریں گے بھائی ہم آپ سے بے وفائی نہیں کریں گے, ہم لا کو فالو کریں گے. تو ایک کام تو یہ ہو گیا. دوسرا کام آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, جو سب مسلمانوں نے کرنا ہے جو غیر مسلم اسٹیٹس میں رہتے ہیں, اپنی مادری زبان سے رشتہ جوڑ کے رکھنا ہے. اپنے بچوں کو اپنی مدر لینگویج جو عرب ہے وہ عربی سکھانا, جو پنجابی سکھا دو بھائی پشتو سکھا دو اردو نہیں سکھا دے, اس سے آپ کا رشتہ کس سے قائم رہے گا؟ اردو نا یار, ورنہ بیڑا غرق ہو جائے گا, بیڑا غرق ہو جائے گا. الحمد للہ میں برما میں گیا, وہاں مدارس میں اردو سکھا رہے ہیں, بنگلہ دیش میں مدارس میں اردو سکھا رہے ہیں, آسٹریلیا میں اردو سکھا رہے ہیں, بہت سے مدد. ڈاکٹر ذاکر نائک نے مجھے بتایا بے شافا اللہ ان کی انہیں برکت دے کہ ہم اپنے انسٹیٹیوٹ میں اردو بھی سکھاتے ہیں, کیونکہ بہت بڑا اسلامک لٹریچر کس میں ہے؟ اردو میں. سب کو نہیں سکھاتے جو اردو اسپیکنگ میں. ساؤتھ افریقہ میں آپ جاؤ مدارس میں باقاعدہ اردو سکھائی جا رہی ہے. اردو کو آپ کسی قوم کی زبان کے طور پہ نہ لیں, اور ہندی اردو ایک ہی چیز ہے, آپ اس کو انڈین اس کو ہندی کہہ لیں,
कोई इंडियन कहता है उर्दू नहीं सीखा, हिंदी सीख लो है एक ही नाम अलग रस्म पर चेंज किया हुआ है, वरना उर्दू हिंदी क्या है। अभी एक इंडियन मुझे मिले, मैंने कहा आप उर्दू में बात करें, कह रहे हैं मैं हिंदी जानता हूँ उर्दू नहीं जानता। तो मैंने कहा मुझे समझ में क्यों आ रही है आप क्या कह रहे हैं। मैंने कहा मैं जो कह रहा हूँ आपके समझ में आ रहा है, मैं तो उर्दू बोल रहा हूँ, मतलब एक ही जमाने में ड्रामे मजे कराएंगे बिला वजह के काम। और आपको पता है ये गोरा इतनी बड़ी ब्रिटिश जो है ना इतनी बड़ी सियासत करके गया है ना, उसको पता था कि अगर हिंदी उर्दू को एक ही जबान करार दे दिया तो दुनिया की बड़ी बहुत बड़ी जबानों में इसका शुमार होगा, क्योंकि चाइना से बड़ी आबादी है इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश की, और तीनों मुल्कों में उर्दू समझी जाती रही है, ये तो बहुत बड़ी जबान हो जाएगी। इसलिए उसने कहा कि तोड़ो इसको, हमने भी तोड़ दिया, बेवकूफ थे हिंदू मुसलमान दोनों एक दूसरे के बेवकूफ है, उसको खुश करने के लिए दोनों ने अपने पांव पे कुल्हाड़ी मारी है। भाई नामों में कुछ नहीं रखा, आप उसको हिंदी कह दो आप उसको उर्दू कह दो, एक ही चीज है, मैं जा रहा हूँ हिंदी में भी मैं जा रहा हूँ, वो आ रहा है हिंदी में भी वो आ रहा है। रसूल सर चाहे वो थोड़े से उन्होंने वो जो परिवार कह दिया खानदान को हम खानदान कहते हैं, वो पहले भी एक ही कहते थे, आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने थोड़े से जमाने क्या कर दिए चेंज कर दिया, चमत्कार हो गए ठीक है ना। मुझे चमत्कार कर लोग ऐसे याद हुआ कि हमारे एक दोस्त ने मुर्गियां पाली तो एक अंडा इंक्यूबेटर से निकाल के चुपके से मुर्गी के नीचे रख दिया उन्होंने अंधेरे में, मुर्गी ने समझा मेरा ही अंडा, उसके अंदर बच्चा पाल लिया, तो मुझे कह रहे आप तो चमत्कार हो गए, ये क्या होता है चमत्कार। उन्होंने कहा भाई ये होता है खुशकिस्मती, तो वहां से मुझे चमत्कार याद हो गया। तो एक ही जबान है हिंदी कह लो उर्दू कह लो, लेकिन भारत उसको जिंदा रखता है, समझ रहे हो, उसको क्या करोगे जिंदा रखो, इससे आपका कल्चर बरकरार रहेगा। कितने कितनी चीजें होंगी, तीन। चौथी चीज देखो, हमारे यहाँ पाकिस्तान में बहुत से लोग मस्जिदों के करीब रहना पसंद नहीं करते, मस्जिदों के करीब घर में महंगे होते हैं, सॉरी सस्ते होते हैं। वजह उसकी है कि मस्जिदों से बहुत से हद मस्जिदों की बाकी भूखू लेके ना हर वक्त चढ़े रहते हैं मस्जिद वाले, हर वक्त कोई फलाने का बच्चा पड़ गया, फलाने में ये हो गया, अजाने भी इतने जोर से स्पीकर लगे हुए हैं कि कान फटना शुरू हो जाते हैं। आपके महल्ले की रेंज यहाँ तक है लेकिन आप पूरे कराची को अजान सुना रहे हो, वहां तो तमीज नामी चीज मार्केट से क्या चल रही है शॉर्ट, मस्जिदों में भी हर जगह ही है इल्ला माशाल्लाह चंद मस्जिदें मुस्तस्ना से, तो इतनी जोर से अजानें होती है कि कान फटना शुरू हो जाते हैं। अजान का मतलब ये तो नहीं है ना आप अपने महल्ले के लोगों को सुनाओ, फिर हर वक्त कभी ये कभी वो तकरीर कभी फलाना। हमारे अल्लाह मुफरत फरमाए इमाम साहब थे, वो क्या करते थे, किसी का इंतकाल हो जाता ना तो फलाने का इंतकाल हो गया, चलो भी मस्जिद से ऐलान हुआ, पहले तो इंतकाल से पहले उसके लिए मस्जिद से ऐलान दुआएं, फलाना का इंतकाल होने वाला दुआ करें ना होने वाला आपको दुआ करेंगे ना, ये ऐलान होता था। फिर थोड़ी देर में हो गया इंतकाल, अल्लाह मफरत फरमाए ये, फिर उसके बाद उनका जनाजा घर एम्बुलेंस चल पड़ी, ये मस्जिद से ऐलान होता था। फिर जनाजा घर में पहुंच गया है, ये ऐलान, जो लोग ताजियत के लिए जाना चाहे फला एड्रेस पे चले जाए, ये ऐलान। उसके बाद फिर मस्जिद में जनाजा आ रहा है, फिर जनाजा तैयार है, फिर कब्र साफ, इतने के लोग कहते थे रनिंग कमेंट्री हो गई। तो इसलिए मस्जिदों के करीब लोगों ने रहना छोड़ दिया, लेकिन यहाँ ऐसा माहौल नहीं, सुकून का माहौल है। अजान तो होनी चाहिए लेकिन जाहिर है कानून नहीं है तो कानून को फॉलो करें, बाकी कोई अनाउंसमेंट नहीं होती, फलाना नहीं हो गया, डंडाने नहीं हो गया, फलानी बीवी भाग गई, फलानी वापस आ गई, ये सारी चीजें गाँव देहातों में तो सब कुछ चल रहा होता है मस्जिदों से, तो यहाँ ऐसा नहीं। तो तीसरी नसीहत जो हजरत मुफ्ती रफी उस्मानी साहब ने की वो बिल्कुल सही है, घर कोशिश करें मस्जिद के करीब हो, समझते हो गए नहीं समझते, इससे मस्जिद में किसी भी तरह से जुड़े हो। शहर का मरकज और बम्बा हमेशा क्या होती है मस्जिद, नबी ने मदीना आने के बाद सबसे पहला काम क्या किया है मस्जिद बनाई, तो मस्जिद से क्या होंगे आप लोग बोलो ना, जुड़े रहना है, करीब तरीन घर लो मस्जिद के। चौथा काम आपने क्या करना है, अपने बच्चों को और अपने आप को भी मुसलमानों की जो गैदरिंग है जिसमें तबलीगी जमात सबसे पहले, इसमें जोड़ के रखना है। ये कोई भी इवेंट होते हैं मुसलमानों के, रमजान में ईद में, इसमें शिरकत लाजमी करनी है। देखो हदीस में आता है शैतान भेड़िया जो है ना अकेली बकरी को खाता है, जो बकरी रेवड़ में होती है भेड़िया उस पर हमला नहीं करता। आप इस माहौल से अलग हो गए तो शैतान आप पे हमला करके आपको मजहब से दूर कर, आप जुड़े रहो, अपने बच्चों को भी जोड़ के रखो। ये कितने काम हो गए, चार काम हो गए। पांचवा काम तबलीग में लाजमी वक्त लगाओ, दिल लगे ना लगे, तबलीगी जमात का पूरी दुनिया में एक ऐसा नेटवर्क है, कुछ नहीं होता तो
تھوڑے دنوں کے لیے کان میں یہ بات پڑ جاتی ہے بھائی اللہ سے ہوتا ہے اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا. تبلیغ والے یا تو زمین کے نیچے کی بات کرتے ہیں یا آسمان کے اوپر کی بات کرتے ہیں. بیچ کے حالات ہم ویسے صبح شام ڈسکس کرتے رہتے ہیں, اس کے لیے ہمیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. کچھ زمین کے نیچے اور آسمان کے اوپر کی باتوں کے سلسلے میں جو ہے نا آپ کو کہاں جانا پڑے گا, دل لگے نہ لگے, تبلیغ کوئی انٹرٹینمنٹ کی چیز نہیں. آپ لوگ کہتے ہیں دل ہی نکل رہا, وہی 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 پڑھ رہے ہیں, وہی پڑھے جا رہے ہیں, دین ہمارے اندر چلا جائے, سارے دین کے اندر آ جائے, اللہ سے ہوتا ہے, اللہ سے ہوتا ہے. بھائی بور ہو کے بھی تین دن کوئی اچھے ماحول میں لگا لو. اس اتنے لوگ تبدیل ہوئے, میں نے چوروں ڈاکوؤں کو چرسیوں کو ہیروئنچیوں کو تبدیل ہوتے دیکھا, ایسے چہرے پہ ان کے نور آ گیا, ایسے تھوڑی ہو گیا ماحول. جب تک میرا بیان کتنی دیر کا ہے, آپ چلے جاؤ گے گھر جا کے پھر کوئی مشہور ہو جاؤ گے. تو جب تک کسی نیٹ ورک سے انسان جڑتا نہیں ہے اس وقت تک وہ دین پہ قائم نہیں رہتا. میں بھی تو تبلیغ کے وہاں راستے سے ہی آیا, تبلیغ والے آئے تھے ہمیں, انہوں نے نصیحت کی, ہم بھی سر وغیرہ لگا لیا, انہوں نے کہا چلو ہم بھی تھوڑے بہت چینج ہو گئے, پھر ہوتے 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 مدرسے میں چلے گئے. تو اس لیے تبلیغ سے جوڑ کے رکھو, کیونکہ تبلیغ کو زیادہ فوکس اس لیے کرو, اس میں فرقواریت نہیں ہے. ورنہ انسان کہیں بھی جاتا ہے ہر آدمی اپنی طرف کھینچ رہا ہے. ابھی دیکھو امام صاحب نے نماز پڑھائی, پہلے پڑھی بسم اللہ الرحمن الرحیم, ہمیں بہت اچھا لگا, اس لیے کہ صحابہ کرام میں بہت سے لوگ اس کے قائل تھے کہ سورہ فاتحہ سے پہلے بسم اللہ زور سے پڑھنی چاہیے, اور کچھ اس کے بھی قائل تھے کہ آہستہ پڑھنی چاہیے. تو اللہ نے دونوں سنتیں جاری کر دی نا. تو فرقواریت یہ نہیں ہے کہ آپ حدیث پیش کر کے اپنی رائے پہ جم جاؤ, فرقواریت ایسے ختم نہیں ہوگی. آج فرقواریت پتہ کیسے ختم ہو رہی ہے, میں صحیح حدیث پیش کر رہا ہوں, کہہ رہے امام شافعی نے فرمایا, امام احمد نے فرمایا. وہ بھائی جس نے جس مجتہد نے بھی جو قول کہا ہے نا اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی دلیل ہے, آپ اس کو بالکل رد نہیں کر سکتے. آپ نے اگر یہ کہا یہ حدیث میں یہی صحیح ہے, یہ لیبل بہت اچھا لگ رہا ہے کہ میں حدیث پہ لا رہا ہوں, لیکن اصل میں آپ ایک نیا فرقہ بنا رہے ہو, نفرتیں پھیلا رہے ہو. تو تبلیغ میں جب آپ نکلو گے آپ کو زور سے آمین والے بھی, آہستہ آمین والے بھی, رفع الیدین والے بھی, بغیر رفع الیدین والے بھی, اور زور سے بسم اللہ پڑھنے والے بھی, آہستہ بسم اللہ پڑھنے والے بھی, سب ملے گا مارکیٹ میں, اور کوئی جھگڑا آپ کو نہیں ملے گا. ایک تاس پہ سارے جمع ہوں گے بھائی, یہ دین پوری دنیا میں آ جائے, بھلے امام شافعی والا آ جائے, امام حنیفہ والا, اس سے کوئی فرق, سارے مذہب سارے ٹھیک ہیں, سب صحابہ سے ثابت ہیں. اس لیے ہم تبلیغ کا حکم دیتے ہیں. تبلیغ ایک ایسا نیٹ ورک ہے نا جس میں آپ دین کی بیسک چیزوں پہ آؤ گے, ادھر ادھر بھٹکو گے نہیں آپ. باقی کوئی خرابی ہے تو علماء سے پوچھ لو, کسی میں کوئی خرابی آپ کو نظر آئے تو. کتنے پانچ نمبر ہو گئے تبلیغ سے جڑنا ہے, سمجھ میں آ رہی بات کہ نہیں. چھٹا کام, آپ لوگوں نے گھر میں ٹائم دینا ہے. یہاں مرد بہت, معذرت کے ساتھ آپ لوگ کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں, بہت آوارہ ہیں, مستیوں میں گم ہیں. اس کا نتیجہ بہت, جب کوئی اولاد بگڑ گئی نا تو دیکھو دنیا میں اس سے بڑا کوئی غم نہیں ہے کہ آپ کا بچہ آپ کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر اور آپ کو ترکی بدرکی جواب دے رہا ہوں. یہ جو غم ہے نا اولاد کا, بدخ یہ زمین میں گاڑ دیتا ہے انسان. دوست بچھڑ جائے کچھ نہیں ہوتا, حتیٰ کہ بیوی بھی باقی ہو جائے نا, راستہ رکھا ہے ڈیورس کا خدا کا, اولاد کا کیا کرو گے بھائی؟ وہ بیمار انگلی کی طرح ہے, نہ کاٹ سکتے ہو نہ رکھ سکتے ہو. اس لیے اولادوں کا بگڑنا برداشت نہیں ہوتا انسان سے. اور آج جو پہلے زمانے میں اولاد پتہ کیا بگڑتی تھی, بس یہ کہ کافر ہو گئی, مذہب چینج تھے, باپ کو باپ پھر بھی مانتی تھی, ماں کو ماں, کیونکہ کلچر تھا. نوح علیہ السلام کا بیٹا کافر تھا لیکن ایسا نہیں تھا کہ باپ کے دوسرے حقوق بھی ادا نہ کرتا ہو, کیونکہ کلچر یہ تھا کہ بھائی سب ماں باپ کو فالو کریں گے. لیکن آج آپ کی اولاد اگر مذہب سے فری تو اس کا مطلب وہ سیکولر بنے گی, اور سیکولر کا مطلب آج کی لغت میں, آج کی ڈکشنری میں سیکولر کا مطلب کیا ہے؟ ابا سے بھی تمیز سے بات نہیں ہوگی, اما سے بھی نہیں ہوگی. با ابا کون ہو, ادھر سے آیا ہو؟ وہ گورے نے تو پابندی لگاتی 10 بجے کے بعد بات نہیں کرنا. وہ گورے کا بچہ تھا, تھوڑا سا کنٹرول میں ہوگا. آپ کا بچہ جب مذہب سے گیا نا تو 10 بجے وہ کہے گا آپ ہو, آر یو, آپ کون ہو جو مجھ پہ پابندی لگاتے ہو؟ بہت آگے نکلے گا, ساری حدود توڑ دے گا. جو ہو رہا ہے وہ تو آ رہے ہیں نا جیسے ہمارے سامنے. تو اس لیے گھر میں کیا دینا بھائی, آپ لوگوں نے چند باتوں پر اگر آپ عمل کر لیے تو میرا خیال ہے ہم سب انسان کے بچے اچھا بھائی ہو گیا. تھوڑا سا دینی طبیعت کے بارے میں اور کوئی بات کسی نے پوچھنی ہو؟ جی بھائی کچھ اچھی بھی اس پر چیز ہے یار, وہ کیا بیوہ عورت کا جب دوسرا نکاح ہو جاتا ہے تو پہلے شوہر کے بھائی بیٹے محرم ہوتے ہیں کیا؟
देखें, शौहर के भाइयों के बेटे तो वैसे भी नाम महरम है, सिर्फ शौहर महरम होता है शादी के बाद और शौहर के बाद, बाकी शौहर के भाई जिसको देवर कहा जाता है वो तो वैसे ही नाम महरम है और तो उससे पक्का फर्ज है। तो गैर मुस्लिमों में है सारे कोई पता नहीं चल रहा होता, इस्लाम में भाभी का भी पर्दा फर्ज है देवर के वगैरह से, तो उसके बच्चे तो पहले भी नाम महरम करते नाम महरम। हाँ एक काम तो रह गया, हजरत मुफ्ती रफी उस्मानी साहब ने जो काम बताया ना वो ये इंतहाई अहम काम, वो ये कि बच्चे पाले होते ही उनकी शादी की है कल्चर, इसको सीरियस लो, आपको अपना फैमिली सिस्टम मजबूत करना है। देखो यहूदियों ने अपना फैमिली सिस्टम मजबूत रखा हुआ, मैं जर्मनी गया हूँ वहां यहूदियों के बच्चे भी ज्यादा होते हैं, टाइम पे शादियां भी होती है, उनको पता है कि अगर हमने शादियां छोड़ दी ना और नस्ल रोक दी, यहूदियों ने अपने मजहब को बहुत मजबूत रखा हुआ है और सारे यहूदी एक जैसे नहीं है, यहूदियों में भी कुछ सहयोगी है कुछ नॉर्मल लोग हैं जो जुल्म को प्रमोट नहीं करते बल्कि वो मुसलमानों के साथ खड़े हैं, तो लेकिन मजहब को उन्होंने बचा के रखा हुआ है बहुत हद तक जो उनके बस में है। वजह क्या है, उनको पता है कि फैमिली सिस्टम मजबूत होगा तो मजहब बचेगा वरना नहीं। तो आप अगर चाहते हो ना इंसान के बच्चे मजहब जिंदगी गुजारे इंसान के बच्चों की तरह, तो अल्लाह पे तवक्कुल एतमाद करेंगे, बच्चों के वाले होते हैं लड़के होते हैं लड़कों की शादियां करती हैं, शादी करने के बाद वो इंसान वो बच्चा बन जाएगा इंशा। बहुत मुश्किल होता है पर उसके लिए जिम्मेदार, लोग कहते हैं कि मिच्योर नहीं हुआ, एक्चुअली एक्चुअली मिच्योर तो भाई 50 कमारा छड़ा छाट 50 साल में भी मिच्योर नहीं होगा अगर उसकी शादी नहीं होती बच्चे नहीं होते। मिच्योरिटी इंसान में औलाद के बाद आती है। मेरे पास कितने थे केसेस वाकया सुना, साहब शराब पीते थे, कहते हैं मेरे जिस दिन बेटी पैदा हुई है ना उस दिन से मैंने बोतल उठा के फेंक दी कि यार मेरी शराब का इस बच्ची के मुस्तकबिल तबाह हो जाएगा। औलाद इंसान को बहुत सारे जराइम से रोक देती है, ये बैरियर है बहुत बड़ा। आप नस्ल ही रोक लिया आपने ना, घर ही नहीं है आपका, बीवी नहीं है, बच्चे, लोग कहते हैं बीवी टेंशन है पूछ रही कहां जा रहे हो कहां से, ये टेंशन पालने की चीज है, ये बुराइयों से रोकेगी आपको, पुलिस टेंशन है या नहीं है। लेकिन जिस जिन मुल्कों में पुलिस नहीं है वो फिर हर आदमी एक दूसरे के लिए टेंशन बना रहे, उसे बीवी को पुलिस समझ के रख लो घर के बारे। तो गर्लफ्रेंड से कौन वो पूछे ना पूछे अपने जाओ ब्रेकअप दो मिनट में क्या होता है, लेकिन जब शादी होती है तो दो खानदान इन्वॉल्व होते हैं, उसमें ब्रेकअप आसान नहीं होता, तो आपको फिर अपनी बेटियों का डर होता है यार हम इस तरह ब्रेकअप करें हमारी बच्चियों के घर खराब होंगे, बहुत सारे मसाइल हैं। तो अल्लाह ताला को खानदानी लोग पसंद है, तो इसलिए जल्द निकाह को क्या करो अपनी सोसाइटी में प्रमोट, बच्चों को खुद ही बोल दिया करो जब बाले हो जाए ना तो उनको खुद ही बोल दिया करो बेटा टाइम है मत जाओ मैं तुम्हारी शादी करा रहा हूँ। अलबत्ता अपने खर्चे की शादी कराने में फिर दो दो चीजें, अगर बच्चा बासलाहियत है और आपके घर में जगह भी है, अब आप ही के घर दो कमरे का हो तो खिड़की में थोड़ी रखोगे या अलमारी में थोड़ी रखोगे बहू को या किसी क्या कहाँ लेके जाओगे उसको रोड पे थोड़ी बिठा दो, तो घर बड़ा हो आपका इतना कि उसमें बहू समा सकती हो, बहू भी मुनासिब साइज की हो, बात बहू है माशाल्लाह जो इतनी साइज की बर्गर खा खा के आ रही है तो वो नॉर्मल साइज के कमरों में समा नहीं हो सकते, तो नॉर्मल साइज की बहू हो और आपके घर में जगह हो और आपका बच्चा जो काम आपने उसके जिम्मे लगाया है उसको फोकस रखिए, आवारा नहीं, आपको पता है आज नहीं कमा रहा लेकिन कल कमा लेगा, तो फिर इस्लाम ये कहता है अपने खर्चे पे बाप शादी करें, वाजिब तो नहीं लेकिन अपने खर्चे पे, इससे बहू भी आपकी फर्मा बरदार बनके रहेगी, आगे औलाद की आपको मोहब्बत मिलेगी, उनको पता है घर के सरबरा है, खाली बिल्ली के सरबरा नहीं, इन्होंने खर्चा किया, अभी एक देले का खर्चा मेरा होता बाप का, बहू कहती तो हमारे बाप ने तो हमें इतना खिलाया सुसर दो टके का खर्चा हुआ नहीं, तो क्या किस बात का सुसर, तो बड़ा बड़ा बनके दिखाएगा तो कुछ होगा ना। तो अगर बच्चा समझदार है आपके घर में बहू रखने की जगह भी है और फिर ये डर भी ना हो के साथ रहोगे झगड़े भी होंगे, पास दफा ये होता है बहू घर में ले आए एक नई जंग शुरू हो आपकी बीवी की बहू से लड़ाइयाँ शुरू, तो फिर आप भी कहते हैं कि क्या हो रहा है, वो फिर नहीं निपटा सकता, किसी का बाप भी नहीं झगड़ों को सुलझा सकता है, ऐसी सूरत हो तो फिर अलग अलग हो तो भी अलग जाओ, तो लेकिन अगर ये सारे तहफात नहीं है तो बच्चा दिया करो शादी, आपको भी होता मिलेंगे जापान में बुढ़ापे में रेंटे का रेंटे बंदा मिल रहा है, आपको जवानी में पोता मिल जाएगा क्या चाहिए क्या ख्याल है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह इतना बूढ़ा नहीं हूँ आपको पता है कि जवानी हूँ मेरे नवासे हैं माशाल्लाह,
ایسی پیاری میری نواسی ہے, چھوٹی سی ایسی عمری ہوتی ہے. پھر پوتے نواسوں میں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ باپ میں تو یہ ہے کہ بچوں سے آپ کو محبت ہوگی, لیکن ذمہ داری بھی کس کی ہوگی؟ آپ کی. پوتے نواسوں میں تو ذمہ داری ہوگی ماں باپ کی, آپ سے صرف انجوائے کرنا ہے. کیا خیال ہے؟ نہ پیر پر نہ خرچہ. اب ہماری نواسی گھر میں آتی ہے, میں پیار کرتا ہوں, مجھے بڑا بڑی چھوٹے بچے ایسے روبوٹ کی طرح ٹینے سے گھوم رہے ہوتے, ذمہ داری ساری اس کے ماں باپ کی ہے. جیسے پیشاب کا ٹائم آئے گا پکڑا دیں گے. تو دادا نانا, دادا دادی, نانا نانی یہ زیادہ انجوائے کرتے ہیں پوتے نواس. تو جوانی میں بن جاؤ, جب انجوائے کرنے کی عمر ہے, ایسا نہ ہو کہ تمہارے کو نظر آ رہا ہو نہ سنائی دے رہا ہو کہ کیا فائدہ دادا بننے کا. تو تم اپنے بچوں کی شادیاں کراؤ گے, اس میں تمہارا فائدہ ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ خلق لکم من انفسکم ازواجا, اللہ نے تمہارے لیے بیویاں پیدا کی. وجعل لکم من ازواجکم بنین وحفدا, اس سے تمہیں بیٹے بھی دیے پوتے بھی دیے. تو اللہ اگلی نسل کو بھی نا اولاد کے طور پہ بیان کر رہا ہے. اس کو اپنی اولاد سمجھو, اپنے بیٹوں کی شادیوں کو کیا سمجھو کہ بھائی اس سے جو نسل ملے گی ہماری ہی ہوگی, ذمہ داری یہ کم وقت اٹھائے گا, اس کے انجوائے کون کریں گے؟ ہم کریں گے. لیکن یہ اس بچے کے بارے میں جو ذمہ دار ہو, جس کا پتا ہو کہ پڑھائی کو فوکس کر رہے ہیں, ورنہ ذمہ دار بھی پھر نہیں کرو گے. وہ اگر ایسا پڑھے گا نا, وہ بہو کو لا کے تمہارے خرچے پہ ڈال دے گا. ایک دلے کو, کیونکہ شادی بھی ہو گئی اس کی, اب دماغ بھی اس کا جو ہے نا وہ فری ہو گیا ہے, تو وہ بالکل بیکار پڑ جائے گا. ایسے بھی واقعات ہوئے, نالائق بچے کی شادی کرا دی باپ نے, وہ اور نالائق ہو گیا. اور پھر میرا بیان سنتے تھے نسل بڑھانے پر, اسپیڈ سے بچے پیدا کیے جا رہے ہیں. بچے دیر دماغ تک ہر سال آ رہے ہیں ذمہ داری اٹھانے, تو باپ کہہ رہا ہے یار یہ تو پوتے نواسے میرے لیے نعمت جب ہے, جب خرچہ تو اٹھانا, تو خرچہ بھی سارا میں نے تجھے بھی پالا, تیری بیوی کو بھی پال رہا ہوں, تیرے بچوں کو بھی پالوں, تو کیا پیڑے کھانے کے لیے آیا یہاں؟ اگر نالائق بچہ ہو پھر نہیں. تو اس لیے جب نکاحوں کی بھائی اس کو دینی اور مذہبی فریضہ سمجھ کے دیکھو, گوروں کے ہاں ہندوؤں کے ہاں شادی کیا ہے, ان کا کلچر ہے, ہمارا کلچر نہیں ہے, مذہب ہے. مذہب کا حکم ہے, اللہ کا حکم ہے, اللہ رسول کا حکم ہے. ان کے ہوں نجاما, یہ قرآن کی آیتیں ہیں. سمجھتے ہو گے نہیں سمجھتے؟ اچھا بھائی کمپنی والے ادھار لینے پر کمیشن دیتے ہیں, کیا یہ ان کو دینا جائز ہے؟ ادھار کارڈ دینے پر کمیشن لیتے ہیں, جائز کہاں سے ہوگی؟ اپنی تو سود ہے. اچھا بھائی یار یہ فرقوں کے نام نہ لو, نام لے کے لکھا ہو فلانا فرقہ یہ کہتا ہے, فلانا فرقہ یہ کہتا ہے, اس کو ذبیحہ حلال نہیں, دوسرا کہتا ہے فلانا حلال نہیں. بھائی جو شرک کر رہا ہو اس کا ذبیحہ حلال نہیں, بس چاہے وہ کوئی بھی مسئلہ ہو. ابھی کہاں سے مسئلہ نکالا؟ یہ تو اصل تو یہ جو ملت کا حکم ہے نا, کہ ملت اسلامیہ ہو, یہ تو قرآن کا حکم ہے. قرآن نے اہل کتاب کو اس سے مستثنی کیا, یہود و نصارا کو. تو جتنا استثنا قرآن نے کر دیا اتنا تو ہوگا, جو قرآن نے استثنا نہیں کیا وہ مستثنا نہیں ہوگا. تو مسلمانوں میں جو مشرک ہے اس کو یہود و نصارا پہ قیاس نہیں کر سکتے, کیونکہ یہود و نصارا سے زیادہ بڑا جرم ہے اس کا, کیونکہ وہ تو نبی کو مانتے نہیں ہے, توحید پرست پیغمبر کو مان رہے ہیں, ان کی تعلیمات کو مان کے بھی شرک کر رہے ہیں واضح طور پہ شرک کو. یہ جرم زیادہ بڑا ہے. یاد رکھو یہود و نصارا پہ مسلمانوں کو جو مشرک پیدا ہو گئے ان کو قیاس نہیں کیا جا سکتا. بھائی کسی کو بری عادت پڑ گئی ہو تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے اوپر کوئی جرمانہ رکھے, کوئی سزا رکھے, کبھی مکھ لگائے, کافی عرصے تک بچایا رہے گا اس گناہ سے, اور پھر آہستہ آہستہ برائی کی عادت چھوٹتی ہے, اچانک وہ چھوٹ جائے گا. اپنے اوپر کوئی سزا رکھے گا نا تو وہ کم ہو جائے گی, ہوتے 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 آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گا, ایک دم سے مشکل ہوتی ہے. اور کوئی سوال کا سلاس کوشچن لے لیں. یار وہ ایک سیکنڈ میں پکچی جو خواتین کی طرف سے آئی تھی نا, انہوں نے ایک پرسنل سوال بھی پوچھا تھا, انہوں نے کہا تھا اس کا آپ پرسنل مجھے جواب دیں گے, تو وہ مناسب نہیں. ٹھیک ہے اسی کی ریٹ پہ جانا. اچھا بھائی مفتی سر کیا کیا جراب پر مسا کرنے سے وضو ہو جاتا ہے؟ دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مسا ثابت ہے وہ خفین پر ثابت ہے, اور چورب کا جو لفظ حدیث میں آیا ہے وہ بھی خفین کے معنی میں آیا ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ صحابہ کرام کے دور میں جو موزے ہوتے تھے نا وہ جوتوں کی جگہ استعمال ہوتے تھے,
تو اب قرآن نے حکم دیا پاؤں دھونے کا, یہ بہت مضبوط ہے قرآن کا پاؤں دھونے کا, تو اتنی مضبوط دلیل کے خلاف جب بھی جائیں گے, جب اس جیسی کوئی مضبوط دلیل ہو تو ہمیں ان موضوعوں کے بارے میں ملتی ہے جو جوتوں کی جگہ استعمال ہوتے ہیں. تو اس لیے تمام فقہاء نے, امام احمد بن حنبل, امام شافعی, امام مالک, امام حنیفہ نے کچھ نہ کچھ شرطیں لگائی ہیں کہ وہ شرطیں جب تک ساکس میں نہیں پائی جائیں گی اس وقت تک مسا ان میں جائز نہیں ہوگا. وہ شرطیں اس لیے لگائی ہیں, اس کی بیس یہ ہے کہ وہ جوتوں کی جگہ استعمال ہو, بنیاد یہ. اب کسی نے کہا اتنے کلو میٹر چلنا ممکن ہو, کسی نے کہا پانی نہ جاتا ہو, یہ وغیرہ وغیرہ, خود اپنے پاؤں پہ وہ اپنے سہارے سے کھڑے رہ سکتے ہو وغیرہ وغیرہ. یہ جو عام ساکس ہیں اس پہ مسا ہمیں کہیں بھی حدیث سے ثابت نہیں ہے. لوگ حدیث پیش تو کرتے ہیں لیکن بھائی پیغمبر کی حدیث کا وہ مفہوم بیان کیا جائے گا نا جو اس زمانے میں جس قسم کے ساکس استعمال ہو رہے تھے, جہاں کچھ جہاں وہ ساکس کا یا فین ہے کچھ بھی ہے. تو اس لیے چاروں ائمہ کے نزدیک کچھ نہ کچھ شرطیں ہیں. لہذا ٹھیک ہے, بعض سعودیہ کے علماء نے ہر طرح کے موسم پہ مسا جائز قرار دے دیا, لیکن ہماری نظر میں ان کا یہ قول اجماعی امت کے بھی خلاف ہے اور دلیل کے بھی خلاف ہے. تو ہم یہ نہیں کہہ رہے کسی عالم سے لڑے, کوئی عالم اگر کر رہا ہے تو ان کی اور ذاتی طور پہ کرنے میں, آپ نے جب تقلید کرنی ہے, اتباع کرنی ہے تو ان مجتہدین کو فالو کریں نا جو زیادہ بڑے مجتہد. اب ایک صاحب نے فتویٰ لیا شیخ بن باز رحمہ اللہ تعالیٰ سے, سعودی کے بڑے پرہیزگار مفتی تھے, تو میں نے ان سے کہا یار یہ تو چاروں فقہ میں امام احمد بن حنبل اور امام شافعی سب کی رائے اس کے خلاف ہے, آپ کہتے ہیں کہ بھائی سعودیہ کے مفتی کو فالو کروں گا. میں نے کہا یار سعودیہ کے مفتی کو تو آپ فالو کر رہے ہیں لیکن امام احمد بن حنبل تو امام بخاری کے استاذ ہیں, اگر آپ نے فالو دلیل کی بیس پہ کرنا ہے تو پھر میں نے ان کو دلائی دی ہے کہ ان کا جواب دیا. اگر آپ نے اس بیس پہ کرنا ہے کہ میں کسی مفتی کو فالو کر رہا ہوں تو پھر مفتی تو وہ زیادہ بڑے مفتی تھے. تو پھر میں نے ان سے کہا اور اگر آپ نے شیخ بن باز ہی کو فالو کرنا ہے تو پھر شیخ بن باز کے فلاں فتوے کو بھی آپ فالو کرو. شیخ بن باز رحمہ اللہ تعالیٰ بہت پرہیزگار عالم تھے, متقی تھے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. ان کا تو فتویٰ یہ ہے کہ جو ایک نماز جان کر چھوڑ دے وہ کافر ہے, یہ ان کا قول ہے اور ان کا فتویٰ ہے, اس پر ان کے پاس دلائل بھی ہے. میں نے کہا اس لیے آپ ان کو فالو کیوں نہیں کر رہے. تو یہ جو ہے نا کہیں بھی یہ امت ٹک نہیں رہی, یعنی اس کے پاؤں اس سے لاوالی بن پیدا ہوتا ہے. کسی عالم کی شان میں گستاخی تو وہیں نہ کریں, لیکن آپ اگر دلیل پہ چلیں گے تو پورا پراپر میں بھی فقہ پڑھے گا, اپنے اندر وہ صلاحیت پیدا کریں. اور آج ممکن نہیں ہے وہ صلاحیت, ان لوگوں نے صحابہ تابعین کے دور کی نمازیں دیکھی ہیں اپنی آنکھوں سے, لیکن اگر کسی میں ممکن بھی ہے تو اپنی ذات کی حد تک رکھے. عوام کو یہ حکم دیا جائے گا بھائی جو مذاہب مدور متداول چلے آ رہے ہیں انہیں میں سے کسی ایک کو فالو کیا جائے, ورنہ یہ بے لگام فرقے بنتے چلے جائیں گے. قرآن و سنت کے نام پہ اتنے فرقے بنیں گے, بن چکے ہیں تو اور کیا رہے ہیں, پتھر اٹھاؤ گے نیا فرقہ, وہ اس کی نہیں سن رہا, وہ اس کی نہیں سن رہا, وہ ادھر سے کچھ کہہ رہا ہے, وہ ادھر سے, تو عجیب سا ہی جا سکتا ہے پروگرام تو سارا بڑھ جائے گا. مفتی صاحب ہو چکا ہے جناب, ہمارے لڑکے لڑکیاں آج کل ہمارے لڑکے لڑکیاں آج کل شادی کے لیے سیریس بہت ہی بالکل, یہی تو میں رونا رو رہا ہوں, گرل فرینڈ بنا کے دوستیاں لگائیں گے سیریس نہیں ہو رہے شادی میں, تو اس کا عذاب آئے گا گرل فرینڈ تو وہ جو سیریس بہت زیادہ پرفیکشن بھی دیکھ رہی ہوتی ہے. بات صحیح کہہ رہے تھے ان کو, میرے ساتھ جو ہے نا میں نے اکثر واقعہ سناتا ہوں, وہ ہمارے دوست نے رشتے کا کسی کو بولا ہوا تھا, وہ لڑکی پسند ہی نہیں آ رہی تھی ان کو, اتنی پرفیکٹ لڑکی چاہیے تھی ان کو, ایسے لوگوں کی چپک بہت خطرناک لگتی ہے, ایک ہر لحاظ سے وہ اردو اسپیکنگ کے بڑے میں لڑکی اردو سیکھتی ہو پہلی بار, اس کا قد اتنا ہو, کلر ایسا ہو, ایجوکیشن اتنی ہو, وغیرہ وغیرہ ساری شرطوں پہ ایک لڑکی پوری اتر گئی, صرف ایک خرابی یہ تھی کہ اس کی ایک چھوٹی انگلی ڈبل تھی, یعنی چھوٹی بات ہوتی ہے. ہمارے پرائیویٹ میں بھی دو انگوٹھے تھے, پتہ نہیں بایو میٹرک کے لیے کون سا انگوٹھا دیا ہوا ہے, تو دو انگلیاں تھیں, ہم نے بولا کر لیا, کہہ رہے نہیں ایک ہی شادی ہے, میں کیوں ہوں اس دو انگلیوں والی سے سن. اچھا پھر ان کی جہاں شادی ہوئی وہ مجھ پہ بعد میں ناراض بھی, میرا قصہ آپ نے سناتی ہے, میں نے ان سے سوری کر لیا تھا لیکن وہ قصہ پھیل گیا, سوری تو کر چکا ہوں اور قصہ بہت پرانا بھی ہو گیا ہے ان کو. خیر وہ ناراض نہیں ہوئے, تھوڑا سا بس ہوئے تھے یار یہ کیا ہوگا, میں نے کہا ہوا تو صحیح ہے, وہ آپ کو منع کر رہے تھے. میں نے اس کی پیشگوئی کر دی تھی کہ ان کی شادی ایسی خاتون سے ہوگی جو طبیعت سے بھری ہو, یہ تو بہت زیادہ اونچا معیار کرتے ہیں نا, یہ تفکر ہے کہ کتنے ہو جائیں دنیا مسافر خانہ ہے, اتنا زیادہ کیا اپنے معیار اونچا کر لیں. تو
تو وہ پھر نتیجہ کیا نکلا، ان کی شادی کسی خاتون سے ہوئی، اس میں چور بھی تھی، وہ ماشاءاللہ کر کر سارا سونا غائب کیا، چوریاں کی، یہ کیا، خون کیا، وہ بیزار آ گئے کہ یار میں کدھر پھنس گیا ہوں. اچھا پھر انہوں نے کہا یار میں اس کے خلاف کیس کرتا ہوں، اس نے پہلے ایف آئی آر کٹا کے جیل بھیج دی ہوگی. یعنی وہ کہہ رہے یار کدھر پھنس گیا نا مجھے. ہم نے کہا تیرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ بالکل دو انگلیوں ہوتی ہے تجھے یاد آ رہی ہے. تو بہت زیادہ جو پرفیکشن پہ جاتے ہیں خواتین بھی یا مرد بھی، ان کے ساتھ پھر مشاہدہ یہ ہے کہ ایسا ہو. اس لیے میں نہیں کہہ رہا کہ جو آڑا تکشا آ رہا ہے جو آپ فوراً آگ بند کر کے شادی کرتے، لیکن بھائی تھوڑا سا کمپرومائز. اچھا خواتین میں ایک مسئلہ رکھی ہوئی ہے، دیکھو انہوں نے اپنے باپ کے گھر میں جو دولت دیکھی ہوتی ہے نا، وہ شوہر کی آمدن ایسی نہیں ہوتی. وہ کہتی ہم نے باپ، ہمارا باپ تو یہ کرتا تھا، ہم یہ. بھائی جب آپ کے ابا کی یہ عمر تھی نا، اس وقت آپ کے ابا بھی ایسے ہی کرتے تھے. یہ بڑا مسئلہ ہے. اپنی اماں سے پوچھو کہ جب اماں کی شادی ہوئی تھی تو کیا ابا کے مالی حالات اتنے اچھے تھے؟ اب 50-60 سال کے ابا ہو گئے ہیں تو ظاہر ہے کماتے کماتے ایک عمر گزر گئی. تمہارا میاں بھی چھڑا چھاڑ ہے 22-23 سال کا ہے، لوڑا رپاڑا، وہ پان گٹکے کا خرچہ نکال رہے، بڑی بات ہے. جب وہ بھی 50-60 سال کا ہوگا تو اس کی بھی آمدن اتنی ہو جائے گی. وہ اپنے ابا سے کمپیئر کر رہی ہوتی ہے اس کو، بھائی ابا سے کرنا ہے لیکن اس وقت کرو جب ابا 22 سال کے تھے. تو یہ بڑا مسئلہ آج کل لڑکیوں میں چل رہا ہے کہ وہ اپنے شوہر کو دیکھتی ہے وہی اسٹینڈرڈ میں دے جو باپ نے دیا. وہ باپ وہ والا ابھی نہیں دے گا، وہ اس وقت دے گا جب آپ کے ابا نے آپ کی اما کو جب دیا ہے، وہ بھی 20 سال کے بعد دیا، وہ بھی 20 سال، اس وقت تک تھوڑا گزارا چلا رہا ہے. یہ ہے سب اللہ کرے سمجھ میں آ جائے. نکاح میں گھر والوں کی طرف سے رکاوٹ ہے. دیکھو جو مباح چیزیں ہیں نا وہ شریعت نے اجازت دی ہے، اس میں والدین کی اطاعت لازم ہے. نکاح کرنا چاہتے ہیں والدین کہہ رہے ہیں نہیں کرو، بسم اللہ، والدین کی اطاعت لازم ہے. اگر والدین کہہ رہے ہیں پڑھو، آپ کہتے ہیں میں تجارت کرتا ہوں، تو آپ تجارت کر سکتے ہو، اس میں ضروری نہیں. والدین کہتے ہیں آپ انجینئر بنو، آپ کہتے ہیں مجھے ڈاکٹر بننے کا شوق ہے. تو یہ چیزیں اسلام نے رائٹس دی ہیں جو ہر آدمی کو ہوتی ہیں، اس میں کوئی ضرورت نہیں. فقہاء نے یہاں تک لکھا ہے اگر کوئی سفر کرنا چاہتا ہے تجارت کے لیے، ماں باپ کہہ رہے ہیں نہیں سفر نہیں کرو، پھر بھی کر سکتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ ہاں ماں باپ کو نقصان نہ ہو، گھر میں خدمت کے لیے ایک لوتا تھا، پھر ایک لڑکا، اگر اکیلا نہیں تو پھر یہ نہیں. پھر تو بعض ماں باپ بالکل اولاد کو یہ اخبار بنا لیں گے، کچھ کرنے نہیں دیں گے. ایسے بھی میں نے باپ سما دیں دیکھیں کچھ بھی نہیں کرنے دیتے، بچوں کی زندگیاں گھروں میں برباد ہو گئی. تو یہ کچھ رائٹس ہیں جو انسان کے حقوق ہیں، لیکن اس میں انسان آزاد ہے. ماں باپ کو تکلیف نہ ہو بس اس کا. چلیں کافی ہو گیا، بہت ہی ہو جا سکے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.